الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الانفال: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون. واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه واعلموا ان الله شديد العقاب. واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. امين يا رب العالمين. من اپنی اس وقت کی گفتگو کا موضوع قرار دیا ہے بحالات موجودہ مسلمانان پاکستان کے لیے قرآن حکیم کی عملی رہنمائی. الحمدللہ ہم نے 25 دن قرآن پڑھا، بہت سے حضرات نے پوری پابندی سے شرکت کی ہے، پورے قرآن کے ترجمے سے گزرے ہیں. قرآن مجید میں کہیں گفتگو مشرکین سے ہو رہی ہوتی تھی، کبھی منافقین سے ہو رہی ہوتی تھی، کبھی منکرین آخرت سے ہو رہی ہوتی تھی، کبھی یہود سے، کبھی نصارہ سے، کبھی مسلمانوں سے. اور یہ کہ مکی صورتوں کا اپنا رنگ اور انداز ہے اور مدنی صورتوں کا اپنا رنگ اور انداز ہے. پھر اس میں احکام الہیہ بھی آئے ہیں، عبادات کے ضمن میں آئے ہیں، معاشرتی احکام آئے ہیں، آئلی قوانین آئے ہیں، سیاسی ہدایات آئی ہیں. اب جیسے تو یہ کہ زندگی کے ہر گوشے کے لیے اور ہر آنے والے دور کے لیے اس میں ہدایت ہے، لیکن اس وقت میں نے جو عنوان معین کیا ہے وہ دو اعتبارات سے: بحالات موجودہ اور خاص طور پر مسلمانان پاکستان کے لیے قرآن حکیم کی عملی رہنمائی کیا ہے. لیکن یہ کہ قرآن مجید کی وہ رہنمائی کہ جو ابدی ہے، ہمیشہ کے لیے ہے، اساسی ہے، بنیادی ہے، جو زمان و مکان کی حدود سے ماورا ہے، میں چاہتا ہوں کہ پہلے اسے بھی چند نکات کی شکل میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دوں. قرآن مجید کی وہ جو تعلیم ہے ابدی، ماورائے زمان و مکان، ہر دور، ہر ملک، ہر زمانے کے مسلمان کے لیے، وہ کیا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کا حق ادا کرے. اور اللہ کا حق کیا ہے؟ توحید. توحید ایک عقیدے کی توحید ہے، اس کو مانے کہ وہ ایک ہے، اپنی ذات میں تنہا ہے، کوئی اس کا مد مقابل اور کفر نہیں ہے، نہ اس کی صفات میں نہ اس کی ذات میں. لیکن یہ کہ ایک ہے توحید عملی، اور ہم نے اس دورہ ترجمہ قرآن کے دوران 4 سورتوں میں اس توحید پر بڑی مفصل بحثیں کی ہیں، اس وقت گن لیجیے. ایک ہے عقیدے کی توحید، ایک ہے عملی توحید. عملی توحید 4 نکات پر مشتمل ہے. سب سے پہلے جو کہ سورہ زمر کا مرکزی مضمون تھا، عبادت اللہ کی اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہیں. عبادت میں نماز، روزہ، یہ سب بھی شامل ہیں، لیکن یہ کہ وہ عبادت جس کے ساتھ اطاعت اللہ کی خالص نہیں ہو رہی، اطاعت منقسم ہے،
کہیں اپنے نفس کی اطاعت ہو گئی اللہ کی اطاعت کو پسے پشت ڈال کر. فرمایا فرأیت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنے خواہش نفس کو خدا بنا رکھا ہے, وہ متاع ہے اس کا, کہتا ہے لا الہ الا اللہ اور بنا رکھا ہے خواہش نفس کو الہ. اس اعتبار سے مخلصین لہ الدین, آج بھی وہ آیت آئی وما امروا الا ليعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء, عبادت اللہ کی لیکن اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. اب اس میں یہ ہے کہ وہ خالص اطاعت کلی اطاعت ہوگی, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اور منفی طور پر تنبیہ آج بھی میں نے وہ آیت آپ کو سنا دی تھی, پھر تازہ کر لیجئے, اگر اللہ کی اطاعت کچھ حصے میں کی جائے زندگی کے کچھ میں نہ کی جائے, گویا کہ آپ نے تقسیم کر لیا اطاعت کو. اس پر جو وعید آئی ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب, کیا تم ہماری کتاب اور شریعت کے ایک حصے کو مانتے اور ایک کو نہیں مانتے, تو جو کوئی بھی یہ روش اختیار کرے گا دنیا کی زندگی میں اس کا اس کے سوا کوئی اس کی سزا نہیں ہے کہ دنیا میں تو ذلیل و خوار کر دیے جائے اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائے. تو یہ عبادت ہوگی مخلصین لہ الدین. اسی کا ایک اور پہلو ہے دعا, الدعاء مخ العبادہ, الدعاء هو العبادہ. سورہ مومن کا مرکزی مضمون وہ تھا فادعوا اللہ مخلصین لہ الدین, دعا تو کرو لیکن تم اطاعت بھی خالص اس کی کرتے ہو کہ نہیں, اگر وفاداری تمہاری اللہ کے ساتھ پوری نہیں تو کس منہ سے دعا کر رہے ہو. وہ حدیث میں سنا چکا ہوں کہ ایک شخص حج کے لیے پہنچ گیا ہے اور وہ پہنچا ہوا ہے جبل رحمت پر اور ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ رہا ہے, یا رب وَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَالِكَ, اس کی دعا کیسے قبول ہو, وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُسْلِيَ بِالْحَرَامِ, اس کا کھایا ہوا حرام کا ہے, پہنا ہوا حرام کا ہے, اس کا جسم حرام کی آمدنی سے اور اس کا کھانے پینے سے بنا ہوا ہے. تو دعا مخ العبادہ هو العبادہ, لیکن دعا بھی وہی کہ جو مخلصین لہ الدین, اس حال میں کی جا رہی ہو کہ بندے نے یکسو ہو کر اپنی کل اطاعت کو اللہ کے لیے بنا دیا. اس سے اگلا قدم ہوتا ہے ان فرد سے ایک دوسرے فرد کو دعوت, اب اسی کے داعی بن کر کھڑے ہو جاؤ, اب لوگوں کو بھی اسی کے دعوت دو, وہ بھی اللہ کی بندگی کریں مخلصین لہ الدین, وہ بھی اللہ کو پکاریں مخلصین لہ الدین. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, یہ سورہ حامیم سجدہ کی مرکزی آیت ہے. چوتھا اور آخری مرحلہ یہ ہے کہ یہ کیسے ہوگی مخلصین لہ الدین کی پوزیشن, اگر جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں وہاں قانون تو کسی اور کا چل رہا ہے, عدالتیں اس قانون پر فیصلے کر رہی ہیں, نظام جو ہے معاشی وہ کسی اور نظام پر چل رہا ہے, وہ سودی کاروبار ہو رہا ہے اور سودی لین دین ہو رہا ہے, پورا بزنس اس پر ہے, پوری انڈسٹری اسی پر ہے, پوری حکومت اس پر ہے, تو ہم بھی تو اسی کے فرد ہیں نا, شہری ہیں اسی ملک کے, اسی ریاست کے, اسی معاشرے میں رہتے ہیں. تو یہ مقصد تو اسی وقت پورا ہوگا جبکہ پورے نظام زندگی پر اللہ کی اطاعت کا سکہ قائم ہو جائے. اس کا نام ہے اقامت الدین. چنانچہ سورہ شورا میں چوتھے نمبر پر جو آئی اس کا مرکزی مضمون کیا تھا, شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ, اس لیے کہ قرآن مجید تو کہتا ہے ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, ہماری عدالتوں میں فیصلے اللہ کے قانون کے مطابق تو نہیں ہو رہے, تو فیصلے کرانے والے, فیصلے کرنے والے, فیصلے ماننے والے, فیصلے ایگزیکیوٹ کرنے والے, فیصلوں کی تنفیذ کرنے والے, وہ سب کیا ہوئے؟ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, وہی تو مشرک ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, وہی تو باغی ہے ہمارے. تو مطلب یہ ہے کہ اس صورتحال سے نکلنے کی صرف ایک شکل ہے, دین کو قائم کرنے کی جد و جہد ہما تن ہما وقت, اس نظام باطل کو ریکنسائل نہ کیا جائے اس سے ذہناً قلباً. لیو انڈر اٹ اف یو ہیو ٹو لیو اٹ بٹ انڈر پروٹیسٹ, اگر کوئی اور راستہ نہیں ہے انڈر پروٹیسٹ رہے کہ میں نے اس نظام کو قبول نہیں کیا, میں اسے تسلیم نہیں کرتا, میں اس سے استفادہ کروں گا جو کم سے کم ہے میرے بقا کے لیے
اور اپنی ساری توانائی، اپنی ساری قوت، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری صلاحیت، اپنے سارے وسائل اور ذرائع اس نظام کو بے خودن سے اکھیڑ کر اس کی جگہ پر اللہ کا دیا ہوا نظام قائم کرنے کے لیے وقف کر دیں. اس کے علاوہ کوئی شکل نہیں ہے. اسی کے نام ہے تکبیر رب، رب کو بڑا کرو، وربک فکبر. اسی کا مطلب ہے. اسی لیے حضور بھیجے گئے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لینذره علی الدین کلہ. اسی کے لیے آیا، قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. یہ تمام اصطلاحات ہیں، عبارات و ناشت کا و حسن کا واحد مطلب کیا ہے، دین کو قائم کرو، دین کے مکمل نظام کو برپا کرو تاکہ زندگی اپنے تمام اسپیکٹس، اپنے تمام پہلوؤں سمیت انفرادی اور اجتماعی زندگی کے تمام گوشے اللہ کی اطاعت کے اندر آ جائے. اس کے بغیر اللہ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. پہلا کام میرا، پہلا کام ہے اللہ کا حق ادا کرنا. اسی لیے فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. لیکن اس عبادت کے یہ لوازم ہیں، فعبدوه مخلصین له الدین، فادعوه مخلصین له الدین. اسی کی دعوت دوسروں کو دو، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل بالتی احسن. اور اللہ کے دین کو بتمام و کمال قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگا دو. اب آئیے، اللہ کے بعد دوسرا حق ہم پر ہے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی بدولت ہمیں یہ ہدایت نصیب ہوئی، ہمارے ماں باپ کو ان کے ماں باپ سے ملی، ان کو ان کے ماں باپ سے ملی. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنتیں ہیں، آپ کے صحابہ کی، محمد رسول اللہ والذین معہ، کیسی کیسی مشقتیں جھیلی ہیں، تب یہ دین پھیلا تھا اور تب یہ دین غالب ہوا تھا. ان کا کیا حق ہے ہمارے اوپر؟ ویسے میں سارے حقوق تو یہاں بیان نہیں کر سکتا، لیکن ایک بات جان لیجئے کہ چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے تمام دنیا کے لیے اور قیامت تک کے لیے انسانوں کے لیے رسول، پانچ مرتبہ آیا ہے، جن میں سب سے نمایاں آیت یہ، دو آیتیں تو اکثر لوگوں کو یاد ہوں گی، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس اپنی رسالت کے فرائض ملک عرب اور قوم عرب کی حد تک تو پورے کر دیے، باقی دنیا کے لیے اس وقت بھی اور آنے والے ہر انسان کے لیے یہ فریضہ رسالت امت کے کندھے پر ڈال گئے. جبکہ آخری حج میں گواہی لے کر الا هل بلغت، اور جواب مل گیا انا نشهد انک قد بلغت و دیت و نصحت، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا اب یہ بوجھ میرے کندھے سے تمہارے کندھے پر آ گیا. تو اگر ہم امتی ہیں تو مقروض ہیں محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر یہ خواہش ہے کہ ان کی شفاعت ملے تو ان کا حق ادا کرنا ہو. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اس کے کم سے کم دو تقاضے. پہلا تقاضا تو ایک قرآن کی تبلیغ کر دینا ایک ایک فرد نوع بشر کو اس امت کے ذمے ہے. اگر قرآن پہنچایا نہیں تو محمد کی رسالت کا پیغام ان تک نہیں پہنچا. امت کیا جواب دے گی قیامت کے دن؟ اے اللہ، ان کے حوالے تھا کام، یہ قرآن کے کسٹوڈینز تھے. حضور نے فرمایا تھا فَلْيُبَلِّغِ شَاهِدُ الْغَائِبَ، میں تمہیں قرآن دے کر جا رہا ہوں. قَدْ تَرَمْتُ فِيكُمْ مَا إِلَيْهِ كَسَبْتُمْ بِهِ لَنْ تَضِلُّوا أَبَدًا. اب پہنچاؤ اسے. تو ایک تو ہے قرآن کا پہنچانا، اور دیکھیے وہ یاد کر لیجیے سورہ نام کی آیت، وہی إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ. یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا تاکہ تمہیں بھی خبردار کر دوں، اور جن تک یہ قرآن پہنچ جائے اس تک گویا کہ میرا انذار پہنچ جائے گا. لیکن پہنچائے گا کون؟ میرا امت ہی پہنچائے گا. نمبر دو، یہ جو پہنچانے کا اور یہ جو حضور کا قرض ہم پر ہے ہمارے کندھے پر، اجتماعی سطح پر اس کا کم سے کم تقاضا یہ ہے کہ دنیا کے کسی ایک سائزیبل ملک میں وہ پورا نظام قائم کر کے دکھا لیا جائے عملاً، تاکہ دنیا دیکھ لے کہ یہ کوئی یوٹوپیا نہیں ہے، یہ خیالی جنت نہیں ہے. دیکھ لیں کہ اس کی برکات کیا ہے، دیکھ لیں کہ کس طرح کا معاشرہ وجود میں آتا ہے، کیسا معاشی انصاف ہوتا ہے، کیسی حریت کا جو ہے یہاں پر مظاہرہ ہے. مادر پدر آزادی نہیں لیکن حریت ہے. وہ کمیونزم والی مساوات نہیں لیکن سب کی تمام بنیادی ضرورتوں کی کفالت کی ذمہ داری ہے. کہ حضور نے، حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا دریا و فرات کے کنارے تو عمر ذمہ دار ہوگا.
وہ ساری خوبیاں جن کے لیے کہ انسان دوڑ رہا ہے, بھاگ رہا ہے, کبھی مشرق کبھی مغرب, کبھی فرنٹ ریولیوشن کبھی بولشویک ریولیوشن, یہ سب کاہے کے لیے؟ ان سرچ آف اے جسٹ سوشل آرڈر, ظلم سے, ایکسپلائٹیشن سے بچ کر کسی طریقے سے کوئی نظام ایسا ہو کہ جس میں عدل ہو, انصاف ہو, اکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہو. جب تک ہم اس کو قائم کر کے نہیں دکھا دیں گے, ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہم نے اللہ کے نبی کا حق ادا کر دیا. دنیا کہے گی یہ کہتے ضرور ہے ہمارے پاس اعلیٰ نظام ہے, اگر واقعی تک سمجھتے تو قائم نہ کرتے اپنے ہم, تو ہماری کیفیت جو ہے وہ ہمارے اس قول کی نفی کر دے گی. گویا کہ اللہ کا حق بھی ادا نہیں ہوتا جب تک کہ پورا نظام قائم نہ کیا جائے, اور رسول کا قرض بھی ادا نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ کے دین کا پورا نظام قائم نہ کیا جائے. اب آئیے تیسرا حق ہے بندوں کا, حقوق العباد, جس کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق میں تو کوئی کمی برداشت بھی کر لے گا, معاف بھی کر دے گا, لیکن بندوں کے نہیں. بندوں کا حق کیا ہے؟ بندوں کا حق یہ ہے کہ انہیں عدل ملے, انصاف ملے, ان کے حقوق غصب نہ کیے جائیں. اس کے لیے دیکھیے قرآن مجید جو ہم نے پڑھا ہے 25 دنوں میں, کس ریپوٹیشن کے ساتھ بات آئی ہے, جو چیز کہ ہمارے ذہنوں سے نکل گئی. ہم نے مذہب کو بنا دیا ہے صرف آخرت کی چیز, اسلام اس دنیا کی شے ہے, ہم نے بنا دیا اسے آخرت کی شے. لہذا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ لوگوں نے کہا, مارکس نے کہا, ریلیجن از دی اوپیم آف دی ماسز, اب سب کچھ آخرت میں مل جائے گا, یہاں ظلم سہ لو, برداشت کر لو, سرمایہ داروں کے, جاگیرداروں کے, اور جو سرداران قبائل ہیں ان کے سب ظلم سہو, برداشت کرو, اور تمہیں اللہ کے یہاں آخرت میں مل جائے گا. قرآن کا نظریہ تو یہ نہیں ہے. قرآن کا ہم پڑھ چکے, سورہ آل عمران میں فرمایا اللہ خود قائم بالقسط ہے, عدل کا قائم کرنے والا. انبیاء کو کیوں بھیجا؟ اللہ اکبر, وہ آیت سورہ حدید کی آیت نمبر 25, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے اپنے رسول بھیجے معجزات دے کر, ہم نے کتاب نازل فرمائی, ہم نے میزان نازل فرمائی, حقوق اور فرائض کا توازن, حقوق اور فرائض کا توازن. کس لیے یہ سب کچھ ہم نے نازل کیا؟ یہ کھکیڑ کس لیے بول لیا؟ واز اٹ این ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی؟ لے یقوم الناس بالقسط, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. اور ہم نے لوہا بھی اتارا ہے جس میں جنگ کی صلاحیت ہے, جو لوگ ظلم چھوڑنے پر آمادہ نہ ہو, لوہے کی طاقت سے ان کے ساتھ لینے جائے, تاکہ اللہ دیکھ لے کہ میرے کون سے بندے ہیں جو میرے وفادار ہیں, میرے نظام عدل قسط کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگاتے ہیں, جانے دینے کو تیار. آیت نمبر 25 سورہ حدید, نظام عدل و قسط, انزال کتب, ارسال رسل, ان سب کا تھیم کیا ہے؟ یہاں عدل و انصاف قائم کرنا. حضور سے کہہ دیا گیا, یہ سورہ شورا کی آیت یاد کر دیجیے, آیت نمبر 15, کہہ دیجیے عمر تو لے آ میرا بہن, دیکھو میں تمہارے مابین عدل قائم کرنے آیا ہوں. مسلمانوں سے کہا گیا سورہ نساء میں, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ, اہل ایمان عدل کو قسط کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ پوری طاقت کے ساتھ, اور اللہ کی گواہی دو, اس لیے کہ اللہ جو ہے وہ خود قائمم بالقسط ہے, اس کی گواہی اسی طرح ہوگی کہ تم اس کے نظام عدل و قسط کو قائم کرو. یہی مضمون پھر دوہرا کر سورہ مائدہ میں آ گیا, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے. لیکن اللہ کے لیے کھڑا ہونا کیا ہے؟ اللہ کو کھانا دینا ہے, روٹی دینی ہے, کیا دینا ہے؟ اللہ کے لیے کھڑے ہو جانے کا مطلب ہے اس کے دیے ہوئے نظام عدل و قسط کو قائم کرو. یہ ہے دین, جس کا یہ پہلو جو ہے سرے سے نگاہوں سے ہو جائے. انسانوں کا حق ہے ان کو ظلم سے نجات دلائی جائے. حضور کی اپنی شان تھی, یدا وانہم اسرہم والارضالتی قالت علیہم, آ کے آپ نے دنیا کو, وہ جو توق ان کے گردنوں میں پڑے ہوئے تھے بادشاہوں کی غلامی کے توق, ان سے نجات دلائی, سرمایہ داروں کی غلامی کے توق اس سے نجات دلائی, سود کی جڑ کاٹ کر سرمایہ داری کی جڑ کاٹ دی, اور بادشاہ کی جڑ کاٹ کر برابر, تم سب کے سب برابر ہو, بادشاہ صرف ایک وہ ہے,
سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے حکمران ہے کو ہی باقی بتانے آدری. یا ایھا الناس کونوا عباد اللہ اخوانا, سب کے سب اللہ کے بندے بن جاؤ, تمہیں سے کوئی آقا نہیں ہے, سب کے سب بندے بن جاؤ, آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ. اور اس کی آخری بات آپ کو بتاؤں گا, سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ, جب مسلمانوں نے حملہ کیا ایران پر تو رستم سپہ سالار افواج جو تھا ایران کا, اس نے یہ سوال کروایا کہ آپ ہم پر کیوں چڑھ دوڑ گئے, پہلے بھی آپ عرب لوگ تھے, بدوی بدو لوگ تھے, کبھی کبھی لوٹ مار کر کے لے جایا کرتے تھے, آتے تھے لوٹ مار کیا اور چلے گئے, یہ استفاع والی جان نہیں چھوڑ رہے ہو, کیا وجہ ہے؟ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً رشتے میں حضور کے ماموں لگتے ہیں, اور صحابی اتنے درجے کے ہیں عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, اور ایک ہی صحابی ہے جس کے لیے حضور نے کہا ہے کہ تم پر میرے ماں باپ قربان. غزوہ احد میں جب حضور پر نرغہ ہوا ہے اور ہر طرف سے دشمن نے حملہ کیا ہے, یہ سعد تیر چڑھا رہے تھے اور روک رہے تھے دشمنوں کو, اس وقت حضور نے فرمایا ہے سعد تیر چلائے جاؤ, تم پر میرے ماں باپ قربان. یہ شان ہے ان کی. ان کا جواب یہ تھا کہ اس مرتبہ ہم خود نہیں آئے, لوٹ مار کرنے نہیں آئے, نا قد ارسلنا, اب تو ہمیں بھیجا گیا, وی آر آن اے مشن, اللہ نے بھیجا اپنے رسول کو, اللہ کے رسول نے بھیجا ہمیں, اینڈ واٹس دی مشن, لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان, لوگوں کو نکالیں جہالت اور جاہلیت کی تاریکیوں سے ایمان کی روشنی کی طرف, ومن جور الملوک الى عدل الاسلام, بادشاہوں کے ظلم و ستم کے پنجے سے نجات دلا کر اللہ کے نظام عدل سے, نظام خلافت راشدہ, جہاں جو اس وقت دنیا کی عظیم ترین مملکت کا جو فرما روا تھا اس کے کپڑوں میں پیوند لگے ہوئے تھے. ایران سے سفیر آیا تھا دیکھنے کے لیے اور مدینے میں پوچھا تھا حضرت عمر کے زمانہ خلافت میں ہے نا ملک حکم, تمہارا بادشاہ کہاں ہوتا ہے؟ جواب ملا تھا لیسا لنا ملک, ہمارا کوئی بادشاہ نہیں ہے, بل لنا امیر, ہمارا ایک امیر ہے. کہاں ہے بھائی, تو محل نظر نہیں آیا ہمیں, کہاں رہتا ہے؟ وہ گیا ہے, محل محل تو کوئی ہے ہی نہیں, وہ گیا ہے, کچھ اونٹ جو تھے گم ہو گئے تھے بیت المال کے, بہت تلاش کیا نہیں ملے, تلاش کرنے گیا. وہ نظام, کوئی وجہ تھی کہ گاندھی نے 1937 میں کہا تھا جب پہلی مرتبہ پروونشل الیکشنز ہوئے ہیں ہندوستان میں اور فرسٹ انسٹالمنٹ دی ہے انگریزوں نے سیلف رول کی انڈینز کو, اور تقریباً پورے ہندوستان میں کانگریس کی وزارتیں بنی ہیں, ہری جن میں جو اس نے مقالہ لکھا تھا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے ابو بکر اور عمر کی مثال پیش کرتا ہوں, فالو دیم, جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے. نوٹ کیجئے, یہ تین ہیں حقوق, اللہ کا حق اقامت دین, رسول کا حق تبلیغ قرآن, اور دین کا ایک مکمل نمونہ ضرور دکھا دینا عملی شکل میں تاکہ حجت قائم ہو جائے, اور انسانوں کا حق انہیں ظلم و ستم کے پنجوں سے نجات دلا کر اور انہیں اسلام کے نظام عدل کے تحت لایا جائے, یہ انسانوں کا حق ہے. تینوں حق جا کر مل گئے ایک ہی چیز پر جس کا نام اقامت دین ہے. یہ چیزیں میں نے کہی ہیں, یہ ہیں دائمی ابدی. ایک مسلمان اکیلا بھی کہیں ہے اس کو بھی سمجھنا چاہیے میری ذمہ داریاں ہیں, شروع کریں آج کریں, کل ایک اور آدمی مل جائے گا دو ہو جائیں گے, ایک اکیلا دو جماعت, ایک اکیلا دو گیارہ, نہیں کامیاب ہوتا کوئی بات نہیں, فرض تو وہ ہے کہ ادا کرنا ہے, کامیابی ناکامی, 950 برس تک حضرت نوح دعوت دیتے رہے ناکام رہے, کس معنی میں؟ ویسے تو کامیاب وہی ہوئے, باقی قوم جو ہے ہلاک ہو گئی, لیکن کس معنی میں تو ناکام رہے, کوئی پرواہ نہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ اب پاکستان کے خاص کانٹیکسٹ میں آ کر بات کروں, اور یہ گویا کہ میری گفتگو اب یہ کنٹینیویشن میں ہے جو جمعے کا میرا خطاب تھا. پہلی بات تو یہ سمجھیے, اپنی خودی پہچان ہو غافل افغان, یہ پاکستان کس شے کا نام ہے؟ کیا یہ دنیا میں دوسرے جو مسلمان ممالک ہیں ویسے ہی مسلمان ملک ہیں, یا اس کی کوئی خصوصی اہمیت ہے, کوئی خصوصی حیثیت ہے, کوئی امتیازی مقام اور مرتبہ ہے؟ اور یہ بھی سارا کچھ میں آپ کے سامنے رکھوں گا قرآن مجید سے. میں نے اس آیت کے حوالے سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ قیام پاکستان کا اصل جذبہ محرکہ کیا تھا, میں یہ اس سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 26 کے حوالے سے بیان کر چکا ہوں. وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ, ذرا یاد کرو اے مسلمانوں جب تم ہندوستان میں. اب میں اس کی جو ہے تفسیر نہیں کر رہا کہ جب یہ نازل ہوئی یہ سورت اس کا کیا مطلب,
اس کے الفاظ کا جو عموم ہے اس کے حوالے سے جس طرح یہ پاکستان کی تحریک کے اوپر 100% منطبق ہو رہی ہے اسے سمجھیے. جبکہ تم اقلیت میں تھے، مستضعفون فی الارض، تمہیں زمین میں دبا لیا گیا تھا. ہندو زیادہ بیدار، زیادہ سرمایہ دار، زیادہ تعلیم یافتہ، اور انگریز اس کی پشپناہی کر رہا تھا. کیوں کر رہا تھا؟ کہ مسلمان سے حکومت چھینی تھی، بغاوت کا اندیشہ تھا. ہندو پہلے بھی غلام تھا، اس کے لیے چینج آف ماسٹرز کا معاملہ تھا. پہلے غلام مسلمانوں کا تھا، اب عیسائیوں کا ہو گیا. اسے اٹھانا تھا مسلمان کے مقابلے. اس سے ایک خوف پیدا ہوا کہ اگر یہ انگریز چلا جائے گا، اب تو پھر بھی رول آف پین ہے، رول آف سورٹ تو نہیں ہے اس وقت. انگریز کی کچھ نہ کچھ قانون جو ہے رول آف لا تھا. اگر یہ چلا گیا اور ملک آؤ گے آزاد دنیا کے موجودہ اصولوں کے مطابق، ون مین ون ووٹ، تو مسلمان تو بالکل ہی رحم و کرم پر ہوں گے. ان کی تہذیب، ان کا تمدن، ان کی ثقافت، ان کی زبان، ان کے معاش، ان کے مذہب تک کے اوپر ہندو جو ہے وہ حملہ کرے گا اور اپنی 800 سالہ جو ہے غلامی کا یا 1000 سالہ غلامی کا بدلہ چکائے گا. جس کا ظہور ہو گیا تھا اندرا گاندھی کے انفاظ سے، جو سقوط مشرقی پاکستان کے وقت اس کی زبان سے نکلے ہیں، وی ہیو ایونج اور 1000 ایئرز ڈیفیٹ، 1000 سالہ شکست کا بدلہ چکا دیا. یہ تھا خوف. وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ، اللہ نے تمہیں پناہ دی، پاکستان دیا، دو ٹکڑے دیے، تم اس میں آوا، پناہ دو. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ، اور اپنی نصرت سے تمہاری تائید فرمائی. اور رَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور تمہیں طیبات کا رزق دیا. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرو. اس کے علاوہ ایک بات سمجھ لیجئے، مسلمانوں کو ہندوؤں کے اس غلبے سے بچانے کے لیے ایک شرط لازم یہ تھی کہ مسلمان ایک جماعت کے جھنڈے تلے جمع ہوں، ورنہ ان کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں. کانگریس جیسی طاقت، بڑی منظم جماعت، سرمایہ اس کے پیچھے، تعلیم یافتہ لوگ اس کے پیچھے، انگریز کی سپورٹ اس کی، تو اس میں مسلمانوں کے لیے تو جب تک کہ وہ یکجان نہ ہو جائیں اور پوری ان کی قوت مسلم لیگ کے جھنڈے تلے نہ آ جائے، پاکستان کیسے بن جائے گا؟ اور یہ معلوم تھا کہ چاہے اصل تو محرک ہمارا یہی ہے کہ ان دباؤ سے بچ جائیں، ہم ان ہندوؤں کے دباؤ سے، ثقافتی، مذہبی، لسانی دباؤ سے، معاشی دباؤ سے بچ جائیں، لیکن یہ ہے کہ مسلمانوں کو یکجا کرنے کے لیے نعرہ لگا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. وہ بات جو میں نے ابھی کہی تھی کہ حضور کا قرض ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم ایسا نہ کریں، وہی بات ہے جو اقبال نے کہی تھی 1930 کے خطبے میں، کہ مجھے یہ یقین ہے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوگی، اور اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ اسلام کی تعلیمات پر جو پردے پڑ گئے ہیں دور ملوکیت میں، انہیں ہٹا کر اصل تعلیم کا نقشہ دکھا دے دیں گے. ہندوستان نے تو دیکھی مغلوں کی حکومت، خلجیوں کی حکومت، افغانوں کی حکومت، لودھیوں کی حکومت، خلافت راستہ تو نہیں دیکھی نا. ہم چاہتے ہیں پاکستان میں وہ نظام قائم کرے، یہی قائد اعظم نے کہا تھا. پاکستان اس لیے چاہتے ہیں کہ اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کی ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کرے. اور پھر جو دعائیں مانگی گئی تھی، بہت سے جو میری عمر سے کم عمر کے لوگ ہیں انہیں تو بہرحال یاد نہیں ہو سکتا، لیکن میری عمر کے لوگ یا مجھ سے بڑوں کو تو یاد ہے، ہم نے نعرے لگائے، دعائیں مانگی جڑا گڑ کر. اور وہ دعائیں یہ تھی کہ اللہ تو ہمیں یہ ملک دے دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں. اس کی ہم نے خلاف ورزی کی ہے، 52 برس پورے ہو گئے، آج 27ویں شب ہے، میرے اندازے میں آج 27ویں ہے، عرب میں، خلیج میں، سب جگہ 27ویں شب ہے. آج تو بہت دور نہیں ہے خلیج آپ سے، خلیج ہی کے دہانے پر پاکستان واقع ہوا ہے. 52 برس پاکستان کے ہو گئے، اس میں کتنا اسلام ہم نے نافذ کیا. کہاں ہے وہ اصول حریت و اخوت و مساوات؟ وہی سودی نظام، وہی جاگیرداری نظام. خواجہ از خون رگے مزدور سازد لال ناب، از جفائے دہ خدایا کشت دہ کالا خراب، انقلاب ہے انقلاب. یہ اقبال کہتا ہوا مر گیا، سرمایہ دار نے مزدور کے رگوں سے سرخ خون کشید کر کے شراب بنائی ہے جسے وہ شام کو بیٹھ کر پیتا ہے، اور زمیندار اور جاگیردار وہ کسانوں کی جو محنت کا اور خون پسینے کی کمائی اسے ویش کر.
انقلاب انقلاب، لیکن وہ 52 برس ہو گئے انقلاب کے لیے آئے، وہی بھی کام گویا کہ ہم نے اللہ سے ایک بدعہدی کی. اس بدعہدی کی سزا کیا ہے؟ نفاق ہم پر مسلط کر دیا گیا. سورہ توبہ کی 3 آیات، منافقین کی خاص قسم بیان فرمائی. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ، جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ہمیں فضل سے نواز دے گا، غنی کر دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، خوب صدقہ خیرات کریں گے، بالکل نیک ہو جائے. لیکن جب اللہ تعالی نے انہیں نواز دیا تو کیا کیا؟ بخلو بھی، پھر انہوں نے بخل سے کام لیا. بتولو، پھر موڑ لی، وہ موڑے دور اعراض کیا. نتیجہ کیا نکلا؟ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا. اور نفاق وہ بیماری ہے، قرآن میں کہا گیا ہے اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ، جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں. وہی جو اشد العذاب، یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، اگر پورے دین پر کاربند نہیں ہوگے تو قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں ہو کے جاؤ گے. اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ، اور منافقین کے بارے میں ہم نے سورہ توبہ میں بھی آج پڑھ لی، سورہ منافقون میں بھی پڑھ لی. ان کے لیے اے نبی آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تو میں معاف نہیں کروں گا. استغفر لہم او لا تستغفر لہم، ان تستغفر لہم 70 مرتبہ لن یغفر اللہ. اس نفاق کی 3 شکلیں ہیں. نفاق باہمی، وہ ایک قوم ایک نہیں رہی، اب ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر، اب وہ قومیتوں میں تحلیل ہو گئی، اصلیتیں، ایتھنک، لنگوسٹک، پروونشل، قوم کہاں ہے، تحلیل. نفاق باہمی، ایک نفاق کردار، جو حضور نے فرمایا کہ 3 نشانیاں ہیں منافق کی، اگر 3 چیزیں ہوں تو وہ کٹر منافق ہے، خواہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو. بخاری کی اور مسلم کی روایت ہے، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، اور جب کہیں امین بنا دیا جائے تو خیانت کرے. اپنے معاشرے کو دیکھ لیجئے، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو جتنا بڑا ہے یہاں اتنا ہی بڑا جھوٹا، اتنا ہی بڑا وعدہ خلاف، اور اتنا ہی بڑا خائن ہے. اب تو اربوں کے معاملے ہوتے ہیں، وہ خیانت جو ہے وہ کچھ سینکڑوں ہزاروں کی اب نہیں ہے، ملین اور بلین کا معاملہ، الا ماشاء اللہ، سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ نے کوئی، لیکن یہ کہ وہ ایکسیپشن ہے. اور 3 سب سے بڑی منافقت اس وقت ہے ہمارے دستور کی منافقت. قرارداد مقاصد میں اللہ کی حاکمیت بھی ہے، اور اسی قرارداد مقاصد میں غیر اسلامی چیزیں بھی ہیں اسی دستور کے اندر. یہ دفعہ بھی موجود ہے، کوئی قانون سازی یہاں کتاب و سنت کے منافی نہیں کی جا سکتی، لیکن آپریٹو نہیں ہے. آپریٹو اس انداز میں ہوگی کہ آئیڈیالوجی کاؤنسل بنا رکھی ہے، وہ دیکھتی رہے گی اور ہر سال رپورٹیں پیش کرتی رہے گی. رپورٹوں کا کیا حشر ہوگا، ان کی امپلیمنٹیشن گارنٹیڈ ہے یا نہیں، کوئی ذکر نہیں. ضیاء الحق صاحب نے فیڈرل سے یہ کوڈ بنائی، 2 ہتھکڑیاں بھی پہنا دی اس کو، 2 بیڑیاں بھی پہنا دی، دستور پاکستان بھی تمہارے دائرے سے خارج، جو جوڈیشل لاز ہیں وہ بھی تمہارے دائرے سے خارج، فیملی لاز بھی تمہارے دائرے سے خارج، اور مالی قوانین بھی 10 سال کے لیے تمہارے دائرے سے خارج. اس سے بڑا مکر اور فریب، اور اس سے بڑا جھوٹ، اور اس سے بڑا دھوکہ کوئی نہیں ہو سکتا اسلام کے ساتھ. اب اس کی سزا جو ہے وہ بھگت لیں. نمبر 3، مذہبی دہشت گردی. کبھی سنی تھی اس نوعیت کی؟ کون کر رہے ہیں؟ چاہے وہ اعلی کار ہو باہر کے، ہیں تو یہاں کے، باہر والا آدمی بھی آ کے نہیں کر رہا ہے، ہیں تو یہاں کے اعلی کار بن گئے ہوں گے، وہ رو کے ہوں، وہ فساد کے ہوں، کوئی بھی ہو، لیکن یہ کہ اگر یہ مذہبی یہ تلخی نہ ہو تو یہ کور کیسے مل جائے انہیں؟ اس کے لیے آپ نوٹ کیجئے سورہ انعام کی آیت نمبر 65، اللہ نے اپنے 3 قسم کے عذاب دنوائے جن میں بدترین عذاب یہ ہے. هو القادر، کہہ دیجئے نبی اللہ اس پر قادر ہے، ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، کوئی عذاب تمہارے سروں کے اوپر سے بھیج دے، او من تحت ارجلکم، تمہارے قدموں کے نیچے سے زمین پھٹ جائے، زلزلہ آ جائے، او یلبسکم شیئاً، یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر دے، ویذیق بعضکم بعض بعض، ایک دوسرے کی طاقت کا مزہ چکھو. یہ 3rd type آف پنشمنٹ، ڈیوائن پنشمنٹ، جس کا ہم اس وقت شکار ہیں. 4th درجے میں معاشی اعتبار سے ملک تباہ ہو چکا ہے،
کوئی حکومت نواز شریف صاحب کیا، کوئی بھی ہو اس وقت، وہ کسی جگہ کھڑے ہو کر کسی حکم کو ماننے سے انکار کر ہی نہیں سکتی، آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کا. کسی ایک قسط کے آنے میں ذرا دیر ہو اور جان پر بن جائے گی حکومت کی، ہم بالکل دیوانے. وہ تو جب آپ اس کی ان کی پوری پالیسی کو اگر تو کریں گے تو آپ کو وہ قسط دیتے رہیں گے، ہیروئن کی ڈوز آپ کو ملتی رہے گی، لیکن جتنی وہ ڈوز آپ کو مل رہی ہے بیڑا مزید غلط سے غلط تر ہوتا چلا جا رہا ہے، دیوانہ ہو چکا ہے. ادھر سے پھر ایک لہر بھی شروع ہو چکی ہے جس کی خبر دی تھی، دجال جو ہے ایک سال چند مہینے کا معاملہ ہے کہ جس میں وہ پوری دنیا میں پھر جائے گا اور رزق کے خزانوں پر اتنا قبضہ ہو جائے گا اس کا کہ جو کفر کرے گا اس کو دے گا، باقی کسی کو نہیں دے گا. جس طرح آپ کے اسٹاک ایکسچینجز اور جو کرنسی جو ہے جس طریقے سے ان کا بیڑا غرق ہونا شروع ہو گیا ہے پاریس سے، تو پاکستان تک پہنچنے سے کیا دیر ملے گی. اور اگر رشیا میں ہو سکتا تھا کہ ڈبل روٹی نہیں رہی تھی، وہ جو فضاؤں میں جو سب سے پہلے گیا ملک خلاؤں میں گیا، وہاں ڈبل روٹی نہیں رہی تھی. وہاں بوڑھی عورت کا فوٹو میں نے دیکھا تھا، شدید ترین سردی میں اپنا پل اوور دے رہی ہے ایک مچھلی لینے کے لیے. یہ حال ہوا اس ملک کا. ہمارا جو حال ہوگا اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. یہ جو سورہ سبا کی آیت میں نے سنائی تھی، لقد کان لسبا فی مسکنہم آیا، سبا قوم سبا کے بھی اللہ نے فرمایا ان کے وطن میں ہم نے نشانی رکھی تھی، جنتان عن یمین و شمال، دو جنتیں دی تھی ہم نے. پاکستان بھی دو جنتوں پر مشتمل تھا، مشرقی پاکستان مغربی پاکستان. کلو من رزق ربکم واشکروا له بلدۃ طیبۃ ورب غفور، کھاؤ اللہ کے رزق میں سے. کتنی خوشحالی تھی پاکستان بننے کے بعد. ہندوستان جیسے کچھ شخص داخل ہوتا تھا پاکستان سے، وہ کہتا تھا کہ ہم کسی بڑے ترقی یافتہ ملک سے اور بڑے کسی دقیانی سے ملک میں داخل ہو گئے، اور وہاں سے جو آتا تھا وہ سمجھتا تھا کہ ہم کسی ویسٹرن ملک میں آ گئے. کتنی خوشحالی تھی. قلوب رزق ربکم بلدۃ طیبۃ ورب غفور، فاعرضوا، جب اعراض کیا تو پھر کیا ہوا؟ پھر جو عذاب ہم نے بھیجا ہے، ہم نے ان کے دونوں باغوں کی جگہ پر بس تو ان کے لیے دو جنگل باقی رہ گئے، جن میں کوئی پیلو کوئی اور دے لے، کوئی کسیلی سے کچھ چیزیں پیدا ہو گئی، زیادہ سے زیادہ بیر. اللہ اللہ خیر صلاح ظال کا جزائنا ہوں بے ماں کفرو، جو انہوں نے ناشکری کی تھی اس کا ہم نے بدلہ انہیں دیا. وہ حل نجازی نل کفور، اور ایسا بدلہ ہم دیتے انہیں کو ہیں جو انتہائی ناشکر ہیں. اس سے آگے آئیے، حصے بکھرے ہونے کا شدید اندیشہ اب پھر دوبارہ اٹھ کھڑا ہوا ہے. یہ جو کچھ ہوا ہے ہمارے ہاں عدلیہ کا بحران، اس میں چیف جسٹس بھی سندھی اور جو الیکشن کمیشن کا چیئرمین بھی سندھی، اور دونوں کے ساتھ جو معاملہ ہوا، اب صدر بھی سندھی وزیر اعظم بھی سندھی، کوئی چمک ہے یا کوئی دمک ہے یا کوئی طاقت ہے کوئی پشت پناہی ہے کہ یہ ساری چیزیں ہضم ہوتی جا رہی ہیں؟ لیکن کوئی ہے بہت بڑی ہے کہ جو یہ ساری چیزیں ہضم کرا رہی ہے، ورنہ اس ملک کے اندر یہ چیزیں اس آسانی سے ہضم ہوتی تھی؟ کہ بول رہے ہیں بڑے بڑے لیڈر کہ کوئی ایجنڈا ہے جو اس کو پورا کرنے کے لیے سارا کام ہو رہا ہے. میں نے جمعے میں کہا کہ اب تو جناح پور کے لیے بھی آثار نظر آ رہے ہیں. بہرحال وہ جو قوم سبا تھی اس کے بارے میں آخری جو الفاظ آئے ہیں قرآن میں، فجعلناہم احادیثا ومزقناہم کل ممزق، ہم نے انہیں بس کہانیاں بنا دیا کہ کبھی ایک قوم ہوتی تھی، اس کی بڑی عظمت تھی، اس کا بڑا کلٹنا تھا اور دبدبا تھا، اور ٹکڑے کر کر کے اس کو ختم کر دیا. وہ حصے بکھرے ہونے کا معاملہ پھر، بلکہ نسیہ منسیہ ہونے کا، جیسا کہ میں نے جمعے میں عرض کیا تھا، اس صدی میں دو عظیم مملکتیں عظیم سلطنتیں نسیہ منسیہ ہو گئی. دی گریٹ آٹومان امپائر پہلی جنگ عظیم کے بعد وینشڈ فرام دی میپ آف دا ورلڈ. دی گریٹ یو ایس ایس آر، اب کبھی طالب علم ڈھونڈا کریں گے کہاں کہاں ہوتی تھی یو ایس ایس آر. زمین رہتی ہے، نام بدل جاتے ہیں، آئیڈینٹی بدل جاتی ہے. اور اس کے لیے خاص طور پر نوٹ کر لیجئے، عالمی سیاست کے حالات اب جدھر جا رہے ہیں، بے نظیر بھٹو اگرچہ ظاہر بات ہے وہ اپوزیشن میں ہیں اور اس وقت وہ زخم خوردہ بھی ہیں، لیکن جو باتیں وہ سیاسی انداز کی کرتی ہیں، اور خاص طور پر جب اسی کی تائید میں دوسرے لوگ بھی جو باہوں کا سیاست سے تعلق ہے، قاضی حسین احمد صاحب بھی کہہ رہے ہیں کوئی ایجنڈا ہے جس کو پورا کرنے کے لیے،
اور اس وقت چاہتا ہے امریکہ کے پاکستان کو بالکل تابع کر کے بھارت کے، اور اس کے لیے کوئی علیحدہ سے کوئی اس کی حیثیت نہ باقی رہ جائے، اس لیے کہ بھارت ہی واحد ملک اب اس ملک علاقے میں رہ گیا ہے کہ جس کو وہ پراپ اپ کر سکتا ہے چائنا کے خلاف، بس کوئی ہے نہیں. اور چائنا ایک بہت بڑا تھارن ہے ابھی آن دی سائڈ آف امریکہ یا جو بھی نیو ورلڈ آرڈر ہے. اور اب جو خاص طور پر بھارت میں بی جے پی جس طرح ابھر کر آ رہی ہے، جان لیجئے کہ ان کا پہلا اوپن ڈکلیئرڈ جو ان کا ایم ہے ٹو انڈو پارٹیشن. میں جتنا کچھ وہاں کے حالات سے واقف ہوں، بھارت کے مسلمانوں کو کوئی اندیشہ نہیں ہونا چاہیے ان سے. پہلا ٹارگٹ انہوں نے بنانا ہے اس پارٹیشن کو ختم کرنا، ان کی گئو باتا کے ٹکڑے ہوئے ہوئے، ان کے یہاں مذہبیت اور کیا ہے، ان کا کوئی نظام نہیں، کوئی قانون نہیں، ان کی روایات ہیں، تہذیب ہے، کلچر ہے، ایک پارٹیشن کے خلاف وہ کھلم کھلا ہے تو انڈو ہی. اور اس کی صورتحال جو ہے اب اس کے لیے فضا بہت ہموار ہو رہی ہے. یہ تو میں نے آپ کو بتایا ہے قرآن اور سنت کے مختلف حوالوں سے کہ اس وقت پاکستان کی خصوصی حیثیت کیا ہے. ایک چند پہلوؤں سے اور دیکھ لیجئے، یہ ادر سائڈ آف دی پکچر ہے. 400 سال کی تجدیدی مساعی ہمارے پشت پر ہے. 1000 سال تک سارے مجددین امت عالم عرب میں پیدا ہوئے. 11ویں صدی، 12ویں صدی، 13ویں صدی، 14ویں صدی، تمام مجددین امت ہندوستان میں پیدا ہوئے. مجدد ثانی شیخ احمد سرہندی، 12ویں صدی کے مجدد اعظم شاہ ولی اللہ دہلوی، 13ویں صدی کے مجدد اعظم سید احمد بریلوی، 14ویں صدی کے مجدد اعظم شیخ الہند مولانا محمود حسن، اور عظیم اور شخصیات علامہ اقبال، مولانا مودودی، مولانا الیاس، ایسی شخصیات پوری دنیا میں ان کے برابر کی شخصیات نہیں. یہ سارا ہمارے پیچھے ہے. یہ کیا ہے؟ یہ باڑ ہے ہم پر، ماضی کا ایک قرض ہے ہمارے کندھوں کے اوپر، ایک ذمہ داری ہے اسلاف کی طرف سے. پھر فکری اور روحانی اعتبار سے نوٹ کیجئے، ڈاکٹر شریعتی ایران کے اور مالک بن نبی الجزائر کے کھل کر لکھ چکے اپنی کتابوں میں کہ انٹلیکچوئل اینڈ اسپرچل سینٹر آف گریویٹی آف اسلامک ورلڈ، ورلڈ آف اسلام ہیز شفٹڈ ٹو ساؤتھ ایشیا. اقبال جیسا مفکر جو پیدا ہوا، آپ اندازہ کیجیے، ایک زمانے میں کبھی بغداد ہوتا تھا علم کا مرکز، پھر اسپین ہوا ہے علم کا مرکز، پھر شمالی افریقہ بنا ہے جہاں ابن خلدون جیسی شخصیت ابری ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اب جو اسلام کا روحانی اور انٹلیکچوئل سینٹر آف گریویٹی آف دس امہ ہیز شفٹڈ ٹو دی ساؤتھ ایشیا، ساؤتھ ایشیا. تیسری بات یہ کہ بھارتی مسلمانوں نے پاکستان بنانے کے لیے گویا کہ ایک طرح سے اپنا فرض کفایہ ادا کیا تھا. انہیں معلوم تھا کہ یہاں تو پاکستان نہیں بنے گا، انہوں نے کس لیے حصہ لیا؟ کہ وہ اسلام کا بول بالا کرنے کے لیے، یا کم سے کم کہ امت کا اکثر حصہ 2/3 تو بچ جائے اس سارے دباؤ سے جو آ رہا تھا. تو اس حوالے سے ان کا بھی تو ذمہ داری کا بوجھ پھر ہمارے کندھوں پر ہے. وہ جو جھیل رہے ہیں آج، معاشی طور پر وہ پست ہیں، ملازمتیں انہیں نہیں ملتی ہیں، تعلیم گاہوں میں ان کو داخلے نہیں ملتے ہیں، ان کی زبان ختم کر دی گئی ہے. اب ہندی زبان میں ظاہر بات ہے کہ اب تو پھر بھی وہ ایک نسل، لیکن دو نسلیں تو بیچ نہیں کہ جو اس تعلیم کی، اس زبان کی وجہ سے وہ پیچھے رہ گئی. یہ سب کچھ ہوا، کیوں جھیلا انہوں نے؟ یہ جو ہم پہ گزری سے گزری مگر شب ہجراں، ہمارے اشک تیری آکبت سوار چلے، تو جو کچھ بیت رہی ہے ان پر، جبکہ انہیں گاؤں یہ سننے پڑتے تھے نعرے، مسلمان کے دو استھان، پاکستان یا قبرستان، نکلو یہاں سے تم، یہاں وہ کیوں یہاں پر؟ بال ٹھاکرے جو کچھ کہتا رہتا ہے، یہ وشوا ہندو پریشر کے لیڈر جو کچھ کہتے رہتے ہیں. بی جے پی والے تو بڑے سمجھدار ہیں، بڑے ماڈریٹ ہو گئے، مائلڈ ہو گئے اپنے بیانات کے اندر. یہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھائی مسلمانہ نے بھارت کو ذرا اطمینان دلا کر پہلے نمٹ لے دونوں سائز کے ساتھ، بنگلہ دیش نے بھی اور بنگلہ دیش نے نمٹ لیا انہوں نے. حسینہ واجب کے آنے کے بعد اس وقت در حقیقت ورچوئلی بنگلہ دیش از انڈر بھارت، راہ کا جال بچھا ہوا ہے. میں ابھی ہو کر آیا وہاں پر، وہاں لوگوں نے مجھے بتایا، لیکن اتنا خوف ہے کہ مجال ہے کہ وہ ہمارا کوٹ نہ کر دیجیے، کہیں
کہیں ان کا ہی نام میرا نہ بتا دیں. یہ خوف کی کیفیت ہے. دنیا کو یہ دکھایا ہے کہ ہم نے فرقہ بند کا معاملہ جو طے کر دیا ہے, پانی ہے ہی نہیں. وہ بنگال جو میں نے 1968 میں دیکھا تھا, ہر طرف سرسبزی اور شادابی اور پانی پانی, اب دیکھ کر آیا وہ پانی نہیں ہے, وہاں سوکھے پڑے ہوئے نالے اور دریا. صورتحال ان دونوں خطوں کی جو ہے, پہلے ان سے نمٹ کر پھر وہ کچھ کریں گے. تیسرا اسپیکٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کچھ پیشین گوئیاں ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. ان پیشین گوئیوں میں اس خطے کا بھی ایک رول ہے. میں تفصیل میں نہیں جا سکتا. پیشین گوئی ایک یہ ہے جو قرآن سے بھی ثابت ہے. تین مرتبہ فرمایا کہ رسول کو ہم نے بھیجا ہے دین کے غلبے کے لیے, اور پانچ دفعہ فرمایا کہ بھیجا ہے تمام انسانوں کے لیے. تو رسولوں کا مقصد, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد پورا ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ پورے عالم اسلامی پر دین جو ہے قائم نہ ہو جائے. بقول اقبال کے, وقت فرصت ہے, کہاں کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. لیکن حضور نے خبر دی ہوگا دنیا کے خاتمے سے پہلے کل روئے عرضی پر نظام خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگا, اور اس کے قائم ہونے میں خراسان کا علاقہ اور عرب کے مشرق کے ممالک جو ہے وہ رول پلے کریں گے. ظاہر بات ہے کہ اس علاقے میں آ کر, افغانستان خراسان ہے اور خراسان کا ایک حصہ پاکستان کا بھی کے اندر بھی شامل ہے. یہاں سے فوجیں جائیں گی اور یہ جو یروشلم ہمارے ہاتھ سے نکلا اسے بازیافت جو ہے یہ کریں گی. عربوں میں تو دم نہیں ہے, پہلے بھی عربوں سے چھینا تھا کروسیڈرز نے, 1099 عیسوی میں چھینا ہے یروشلم اور لاکھوں مسلمانوں کو قتل کیا ہے کروسیڈرز نے, اور اس کے بعد 88 تک وہ ان کے قبضے میں رہا. عرب واپس نہیں لے سکے. کون لینے والا تھا؟ کرد خون, صلاح الدین ایوبی. اب پھر عربوں سے چھینا ہے انہوں نے, قوم بودی ہو چکی ہے, ان کو دم نہیں ہے. عیاشیوں نے اور دولت نے ان کو خالی کر دیا, کھوکھلا کر دیا. اب بھی کوئی لیں گے تو فرمایا کہ خراسان کی طرف سے جھنڈے آئیں گے, انہیں کوئی روک نہیں سکے گا جب تک کہ یہاں نہ پہنچ جائیں اور یہاں ایلیا میں جا کر, یروشلم میں جا کر غسل نہ ہو جائے. اس میں بھی ایک رول ہے پاکستان کا. میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے, میرا وطن وہی ہے, میرا وطن وہی ہے. میں نے تین اسپیکٹ سے تو آپ کو جو ماورائے زمان و مکان فرائض ہیں ایک مسلمان کے, اللہ کے حقوق کے حوالے سے, رسول کے قرض کے حوالے سے, انسانوں کے حقوق کے حوالے سے بیان کیے, اور تین ہی اعتبار سے پاکستان کا جو اسپیشل رول ہے. ایک تو یہ کہ جو ہماری جینیسس آف پاکستان ہے, اس کی بنیاد کیا تھی, قرآن میں اس کا بھی ذکر ہے. آج جس صورت سے ہم دو چار منافقت کے تین اسپیکٹس, قرآن میں اس کا بھی ذکر ہے. جو معاشی ہمارے ہاں بدحالی آ چکی ہے قرآن کا, اس کا بھی ذکر ہے, جو سورہ سبا بھی ہم نے دیکھ لیا. اور جو اندیشے ہیں, مزق نہ ہوں کل ابو مزق جال نہ ہوں احادیث, جو بس کہانیاں رہ جائیں گی, کبھی ایک ملک بنا تھا قائم تھا, اس کا عین امکان موجود ہے. بلکہ بین الاقوامی ادارے تو اس کو کہتے ہیں کہ ہوگا, بڑی جلدی ہو جائے گا. پچھلے دنوں وہ رپورٹ شائع ہوئی تھی امریکہ کی فورن آفس کی رپورٹ, کہ اتنے سالوں کے بعد پاکستان نام سے کوئی ملک دنیا میں نہیں ہوگا. اب میں چاہتا ہوں ذرا پازیٹو سائڈ دکھاؤں, ہمارے پاس کچھ ایسٹس بھی ہیں یا نہیں. پہلی بات یہ ہے کہ چاہے کتنا ہی متزلزل ہے کچھ ہے, پاکستان کے دستور میں اسلام جتنا آ گیا ہے, اگرچہ اس کی تکمیل جو ہے بہت مشکل ہے, لیکن اتنے حصے کو بھی نکال دینا کسی کے مائی کے لال کے لیے ممکن نہیں ہے. قرارداد مقاصد آئی, اللہ کی حاکمیت کا اقرار ہے, گویا کہ نظام خلافت اصولاً دستوری طور پر پاکستان میں نافذ ہو چکا ہے. ایسے جیسے میں مسلمان ہوں, چاہے میں عمل نہیں کر رہا اسلام پر, مسلمان ہوں. ہمارا ہر شخص مسلمان ہے چاہے وہ عمل نہیں کر رہا ہے. اسی طرح پاکستان مسلمان ملک بن گیا ہے جب اس نے کہا سوورنٹی بلانگس ٹو ہم اینڈ ناٹ ٹو اس. حاکمیت اللہ کی ہے اور ہمارے ہاتھ میں جو اختیارات ہیں وہ ایک سیکرٹ ٹرسٹ ہے, اور یہ سیکرٹ ٹرسٹ استعمال ہوگا اسی حاکم مطلق کی دی ہوئی عائد کردہ حدود کے اندر اندر. یہ ہے لا الہ الا اللہ, دستوری زبان میں یہ لا الہ الا اللہ, ان الحکم الا للہ, لا الملک. پھر یہ کہ ایک بہت بڑا ایسٹ یہ ہے, بہت سی تحریکوں, بہت سے مصنفین, علامہ اقبال, مولانا مودودی اور بھی بہت سے مصنفین کی مسائل سے ہندو پاکستان میں
جوان ادھیڑ اور بوڑھے عمر کے لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو دو چیزیں ان کے اندر موجود ہیں. نمبر ایک, انہیں یہ معلوم ہو چکا ہے کہ ہمارا دین اسلام دین ہے, مذہب نہیں ہے, یہ پوری زندگی کا دین ہے. معلوم ہے, وہ دور گزر گیا جب کہ سمجھا جاتا تھا کہ بس نماز روزہ دین ہے. کچھ لوگ اب بھی ہیں لیکن یہ معلوم ہے سب کو کہ یہ کل زندگی کا دین ہے. عبادت کا مطلب صرف نماز روزہ نہیں ہے, پوری زندگی میں اللہ کی بندگی ہے. وہ تصور دی ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت ہے, ایسی تجارت میں مسلمان کا ستارا ہوئی دین و دنیا میں جس پر جدائی, ہم اس کی امیری ہم اس کی وزیری, جدا ہو جن سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. یہ اقبال کا پیغام تھا, وحدت دین و دنیا, دنیا کو تابع کرنا ہے دین کے. اور یہ کہ بہت سے لوگوں کے دلوں میں اس کی امنگ بھی ہے, خواہش بھی ہے, جذبہ بھی ہے. افسوس صرف یہ ہے کہ ایک تو بٹے ہوئے ہیں بہت اپنی سیاسی مصلحتوں میں, اس کو پیچھے رکھ کر اپنی پارٹی اپنی شخصیت اس کو ابھارنے کی فکر ہے. ایک خلط مبنگ بہت تھا کہ کیسے دین یہاں لائیں, غلطی سے یہ سمجھا کہ الیکشن میں حصہ لو ووٹ مل جائیں گے تو اسلام نافذ کر دیں گے. لیکن اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اب بہت حد تک کمی ہو گئی ہے. تمام مذہبی جماعتیں یہ سمجھ چکی ہیں الیکشن کے ذریعے سے یہاں کچھ نہیں ہو سکتا, اسلام نہیں آ سکتا. تیسرے یہ کہ ایک عظیم قرآنی تحریک الحمدللہ اس ملک کے اندر قائم ہوئی اور چلی. کبھی سنا تھا؟ اپنے بڑوں سے پوچھ لیجئے. کبھی چھ چھ گھنٹے بھی نماز تراوی کے لیے لوگ کسی مسجد میں رہے؟ پورا قرآن کا ترجمہ, درس قرآن کی محفلیں, پانچ پانچ سو سات سات سو آدمی جمع, جبکہ کوئی سیاسی نعرہ نہیں, کوئی اختلافی بات نہیں. جو لوگ ہیں یہاں پر پچیس دن جنہوں نے مجھے سنا ہے, کہیں کوئی اختلافی فرقے وارانہ کوئی بات؟ قرآن ایز سچ, قرآن سمجھو. یہ تحریک جو ہندوستان میں شروع ہوئی تھی شاہ ولی اللہ دہلوی سے, الفاظ الکبیر انہوں نے لکھی, قرآن کا ترجمہ فارسی میں کیا, ان کے دو بیٹوں نے اردو میں, اس سے پہلے ترجمہ کرنا گناہ سمجھتے تھے لوگ. آج بھی بعض لوگ ہیں جو ترجمہ پڑھنے کو برا سمجھتے ہیں, بس قرآن پڑھو اور ثواب حاصل کر لو. ہے بڑی بہت بڑی جماعت بھی ہے جو یہ کہتی ہے. مسئلہ پوچھنا تو عالم دین سے پوچھ لو, تم خواب کا ترجمہ کیوں پڑھتے ہو, تمہارے دل میں شکوں کو شبہات پیدا ہو جائیں گے, بس پڑھو اور پڑھ کے ثواب لو. یہ شاہ ولی اللہ نے جب فارسی میں ترجمہ کیا, انہیں قتل کرنے کی سازش ہو چکی تھی. اس نے اتنا بڑا جرم کیا, اتنا بڑا گناہ کیا, بلا لیے گئے تھے سرحد کے علاقے سے پٹھان قتل کرنے کے لیے. اور مسجد جو فتح پور کی ہے دہلی کی, جو چاندنی چوک کے ایک سرے پر ہے, وہاں درس حدیث دیتے تھے عصر کے بعد, اور اس کے بعد وہ نکل رہے تھے مسجد میں, باہر وہ کھڑے ہوئے تھے قتل کرنے کے لیے. لیکن کچھ اللہ نے ایسی ہیبت ڈال دی اس وقت ان کے دل پر, کوئی ایسی ان کی شخصیت کا اثر پڑا, وہ حملہ نہیں کر سکے. بہرحال یہ تحریک شروع کی انہوں نے, قرآن کو ایک اوپن کتاب بنایا, کھلی کتاب, پڑھو اس کو, سمجھو اس کو. لیکن الحمدللہ اس کا, اگر یہ ملک نہ بنتا تو شاید یہ تحریک ایسی آپ کو یہاں نظر نہ آ سکتی. مواقع ملے ہیں ہمیں, اللہ نے ہمیں سہولتیں دی ہیں. آپ کو معلوم ہے کتنے مہینے تک ہر ہفتے الہدا کا پروگرام جو ہے پورے ملک میں, جو یوں سمجھئے کہ نیشنل حکم پر ایک ہی وقت میں, اور وہ ٹیلی کاسٹ ہوا. غلغلہ پیدا ہو گیا تھا کہ نہیں اسلام قرآن مجید کا, اگرچہ یہ کہ بر وقت جو ہے اس ملک کے اندر جو مغربیت کے پرستار ہیں, جلدی انہیں ہوش آ گیا کہ یہ تو طوفان جو ہے ہمارے لیے مصیبت بن جائے گا, تو اس کے لیے جو بھی کیا وہ آپ کو معلوم ہے. مجھے صرف کوئی طرح نہیں, ویڈیوز ہیں, آڈیوز ہیں, میری دعوت پھیل رہی ہے دنیا میں, جہاں چلے جائیے آپ, جہاں اردو پڑھنے والا, اور اب تو میں نے تین چار سال سے انگریزی کی امتحان توڑنی شروع کر دی ہے. امریکہ جاتا ہوں تو انگریزی کا, اس لیے کہ پہلے میں یہاں تو گھبراتا ہوں انگریزی میں تقریر کرتے ہوئے. یہاں کے لوگ بڑے حساس ہوتے ہیں کہ ذرا یہ لفظ انہوں نے ٹھیک نہیں بولا, اب وہ مسکرائیں گے. تو اس سے یہ ہے کہ میں تو یہاں تو کرتا نہیں, وہاں تو جتنی چاہے ٹانگ توڑے اس کی, اس لیے کہ انہیں خود انگریزی نہیں آتی. ان کے اپنے اپنے ایکسنٹ ہیں, اپنے اپنا ہے وہ کیا بول رہے ہوتے ہیں, اور ان کی توجہ ہوتی ہے سننے کے لیے یہ کیا کہہ رہے ہیں. تو الحمدللہ کہ اب تو میں جاتا ہوں تو ڈیڑھ ڈیڑھ مہینے میں ایک دفعہ, پچھلی مرتبہ میری ایک تقریر اردو میں ہوئی ایک جگہ پر, باقی سب انگریزی ہوئی. پورا یہ میسج انگریزی میں جا چکا ہے عربوں کو, لوکل وہاں کے افرو امریکنز کو, پھر وہاں سے ہو کر مختلف, وہ تو نرس سینٹر ہے امریکہ اس وقت, وہاں سے جہاں جہاں وہ چیز پہنچ رہی ہے. تو اب اس کا کوئی نتیجہ انشاءاللہ نکلے گا, اور اس کا مرکز اللہ نے اس ملک کو بنایا. یہ ہمارے وہ ایسٹس ہیں کہ جو ہمارے پاس ہیں, ہمیں دیکھ لینا چاہیے ہمارے کچھ ہے بھی کہ نہیں.
اب آئی ہے بات کہ عملی اقدامات کیا ہو. پہلا قدم تو وہ تھا کہ جو میں نے جمعے میں بیان کیا، اس شعور کو اجاگر کیا جائے کہ اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد فرض عین ہے. نوبڈی از ایگزمپٹ، یہی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا. اگر دین قائم نہیں ہے تو ہماری عبادت جزوی ہے، ایک حصے میں ہم عبادت کر رہے ہیں اللہ کی، باقی دوسری زندگی کے ہمارے پہلو جو ہیں اللہ کی بغاوت پر مشتمل ہے. یہ کام فرض عین کے درجے میں ہے، اور اس کے لیے عقلاً اور نقلاً لازم ہے کہ کسی نہ کسی جماعت میں آدمی شریک ہو، اکیلا تو یہ کام نہیں کر سکتا. اس کے لیے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، عقل عام بھی کہتی ہے، انقلاب نظام بدل دینا کسی ایک آدمی کے بس کا روگ ہے، ایک پارٹی چاہیے، حزب اللہ چاہیے. حضرت موسیٰ کی قوم نے کورا جواب دے دیا تھا تو معاملہ وہی کبھی رک گیا. حضور کے ساتھیوں نے ایک جماعت کی شکل میں اپنا، جہاں حضور کا پسینہ گرا وہاں اپنے خون کی ندیاں بہا دی، اسلام قائم ہو گئی. پھر احادیث دیکھیے، علیکم بالجماع، لا اسلام الا بالجماع، اور سب سے بڑی حدیث، انی آمرکم بخمس، اللہ اے مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں، اللہ امرنی بہن، مجھے اللہ نے ان کا حکم دیا ہے، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. جماعت کی زندگی ہو اور جماعت بھی سب و طاعت والی، جسے نہ ڈوبے، اسٹرانگ ڈسپلن، اور یہ جماعت کیا کرے گی، ہجرت اور جہاد کرے گی. یہ حدیث جو ہے ذرا نوٹ کیجئے کس قدر اس میں ایمفیسس ہے، انی آمرکم بخمس، اللہ امرنی بہن، میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں، اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا. پھر اس جماعت کے خد و خال ہم نے پڑھے قرآن مجید میں، حزب اللہ سورہ مائدہ میں، فإن حزب اللہ هم الغالبون، حزب اللہ کے یہ اوصاف ہے، حزب اللہ اللہ کی پارٹی. سورہ مجادلہ میں، شیطان کی پارٹی، حزب الشیطان اور اللہ کی پارٹی. اس جماعت میں ہر فرق کو ہونا چاہیے، البتہ اس کے لیے یہ نہیں کہ میں صرف اپنی جماعت کی بات کر رہا ہوں، کوئی جماعت ہو جو آپ کو سمجھے، آپ کو سمجھ میں آئے کہ یہ ٹھیک ہے، یہ دین کے لیے صحیح کام کر رہی ہے، اس میں شامل ہو، تاکہ کوئی شخص بھی اس سے محروم نہ ہو. جیسے حضور نے فرمایا، بلبو انی ولو آیت، پہنچاؤ میری جانب سے کہا ایک آیت پہنچاؤ، میرا کوئی امتی بھی تبلیغ قرآن کے فریضے سے محروم نہ رہ جائے. اس لیے پھر میرا امتی کیسے ہوا، میرا امتی ہے تو اسے تو قرآن پہنچانا ہے، ایک آیت پہنچاؤ. باقی جو لوگ اپنی زندگیاں وقف کر دیں، ان کے لیے کیا کہا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھے اور سکھائیں، وہ اپنی زندگی وقف کر دیں. اس حوالے سے کسی بھی جماعت میں جس پر دل چھک جائے، اگرچہ اس کے چار خصائص ضروری ہیں جو آپ کو تلاش کرنے چاہیے. نمبر ایک، ڈکلیئرڈ ایم ہونا چاہیے اقامت دین، دین کا غلبہ، نتھنگ شارٹ آف دیٹ. کوئی جزوی بات، کوئی سماجی اصلاح، یہ سارے کام اچھے ہوتے ہیں، کوئی خدمت خلق کا کام بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کہ ہر شے کا اپنا ایک مقام ہے. جماعت ہونی چاہیے جس کا مقصود ہو اللہ کے دین کا غلبہ، اقامت دین کہہ لیں اسے، غلبہ دین کہہ لیں، نظام خلافت کا قیام کہہ لیں، حکومت الہیہ کا قیام کہہ لیں، لیکن ڈکلیئرڈ ایم ہونا چاہیے. ان اصطلاحات میں سے کوئی استعمال کر لیجیے. نمبر دو، وہ ڈسپلن ہونی چاہیے، سم و طاعت، آمرکم بخمس، اللہ امرنی بہن، بالجماعت و سمع و طاعت. ہجوم نہیں، منظم، ایک امیر سے ان کا عہد ہو اطاعت کا. نمبر تین، اسے اپنا طریقہ کار کلیئرلی سپیل آؤٹ کرنا چاہیے کہ ہم کس طرح سے یہ کام کرنا چاہتے ہیں. ایسے ہی مبہم سے نعرے لگا کر اور لوگوں کو صرف وقتی جوش دلا کر تو یہ نہیں، معلوم ہونا چاہیے طریقہ کار کیا ہے، اور وہ طریقہ کار انہیں دکھانا چاہیے کہ یہ ہم نے سیرت النبی سے، اس لیے کہ ماڈل وہ ہے ہمارے لیے، اس سے اخذ کیا ہے. اس کے لیے میں آپ کو حدیث اگر سناؤں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول سنا دوں پہلے،
لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر ٹھیک اسی طریقے پر جس میں پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی. وہ سیرت النبی سے دیکھیے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ اس کی قیادت کو ٹھوک بجا کر دیکھ لینا چاہیے جتنا بھی ممکن ہے. باقی یہ کہ ہم آپ کسی کے دل میں نہیں اتر سکتے، لیکن دیکھ لینا چاہیے ویدر دے پریکٹس واٹ دے سے، ان کے گھریلو نظام کیسا ہے، انہوں نے اپنے گھر میں دین نافذ کیا، ان کی معاش کیا ہے، وہ ہے شریعت کے دائرے میں. چار چیزیں تلاش کر کے، اور اس تلاش میں بھی جو وقت لگے گا وہ جہاد کے اندر شمار ہوگا، بشرطے کہ سیریسلی، یہ نہیں کہ کیجولی بس ایسے ہی اس کو سمجھا جائے کہ اب یہ میری ضرورت ہے، یہ میرا فرض ہے. ہو سکتا ہے مجھے کل موت آ جائے اور میں بغیر جماعت کے ہوں گا. اقامت دین کی جدوجہد فرض عین ہے، اور اس کے لیے نماز شرط لازم ہے، جیسے نماز کے لیے اس کے لیے جماعت شرط لازم ہے، جیسے کہ نماز کے لیے وضو شرط لازم ہے. وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی. یہ چار شرطوں میں انسان تلاش کرے جو بھی سمجھ میں آ جائے، جو بھی سمجھ میں آ جائے. میں نے جو عہد لیا جمعے کے روز، اور کچھ لوگ بعد میں پریشان بھی ہو گئے اتنا بڑا عہد لے لیا ہم سے اچانک لے لیا، وہ اس لیے لیا ہے اس میں الفاظ ہے ممکن ہے حد تک میں اپنا وقت اسلام میں لگاؤں گا. کوئی میں نے اس کے لیے معیار مقرر نہیں کیا ہے، ممکن ہے حد تک اس کی کوشش رشت کرے. فتقوا اللہ ما استطعتم، لیکن یہ کہ یہ معلوم ہو ہمارے ملک کی بھی بقا اسی میں ہے، اس کا استحکام بھی اسی میں ہے. یہ کشتی ڈوبتی ہے تو ہم ڈوبیں گے، یہ تیرتی ہے تو ہم تیریں گے. خالص دنیاوی اعتبار سے بھی سوچنے کی بات ہے. اور پھر یہ کہ اللہ کے ساتھ وعدہ خلافی کی اس سے کہیں زیادہ سزا کہیں مل نہ جائے. مشرقی پاکستان جب علیحدہ ہوا تھا کتنی بڑی سزا ملی تھی، 93,000 قیدی مسلمان قوم کا اس ہندو کے پاس جس پر کئی 800 برس حکومت کی، کئی ہزار برس حکومت کی، بھیڑوں بکریوں کی طرح انہیں ٹرکوں میں لاد کے لے کر گئے ہیں، جیسے ڈیرا غازی خان بکریاں اور بھیڑیں آتی ہیں لاہور میں ذبح ہونے کے لیے، ٹائیگر جرنیل اور اپنا جو ہے پستول پیش کر رہا ہے. یہ تو جزیہ تعیدی ہم سامنون، اور اندرا گاندھی کو کہنے کا موقع ملا وی ہیو اوینجبل 1000 ایئرز ڈیفیٹ، اور ہم نے دو قومی نظریے کو بے آف بنگال میں غرق کر دیا ہے. آج بھی سونیا گاندھی دوبارہ سین پر آئی ہے، اور اس کا شاید آپ نے بیان وہ پڑھا ہو، بھارت ہیز آلریڈی کالونائز پاکستان. پاکستان میں جس طرح بھارتی پکچروں کے ویڈیو دیکھے جاتے ہیں اور جس طرح وہ سنا جاتے ہیں پروگرام، وہ کالونائز تو ہم کر چکے ہیں. بھارت ہیز آلریڈی کالونائز پاکستان، کلچر پر قبضہ انہوں نے کر لیا ہوگا تو بتایا کیا گیا آپ کے پاس. یہ سونیا گاندھی کا بیان تھا. تو غور کر لیجئے، ایک کام یہ کہ ہر شخص لگے سوچے یہ میری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، یہ میرے دین کا فرض عین ہے، یہ میرے اللہ کا حق ہے، یہ مجھ پر میرے رسول کا حق ہے، یہ مجھ پر پوری نو انسانی کا حق ہے، یہ مجھ پر میرے وطن کا حق ہے، میرے ملک کا حق ہے، میری 400 برس کی تاریخ کا حق ہے، اور جو بھی خبریں دی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے بھی میرے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جانا چاہیے کہ ان کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے تن بندھن لگا دوں. اب میں چند باتیں عرض کروں گا. جو میں نے کہا کہ یہ تو ہے کوئی جماعت آپ تلاش کریں، اور اس کے بعد بھی انسان آنکھیں کھلی رکھے، کان کھلے رکھے، غور کرتا رہے. ہے جو سجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، آج شروع تو کر دینا کسی میں شریک ہو جائے. اس میں یہ بات بھی عرض کر دوں کہ میرے نزدیک جماعت کی بنیاد جو ہے مسنون اور منسوس اور معصول، وہ ہے بیعت کا نظام. لیکن اگر بیعت کا نظام نہ بھی ہو اور وہ صرف دستوری جماعت ہو، وہ بھی مباح ہے، جماعت کے حق میں ہے، بشرطے کہ اس کا ڈسپلن مضبوط ہو. وہ چار آنے والی ممبری والی جماعتیں سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، وہ جماعت جس کا ڈسپلن ہو، جس کا اخلاقی ایک معیار ہو. اب میں چند باتیں آپ سے عرض کر دوں کہ میں نے 33 سال میں جو کام کیا ہے، 65 سے میں نے اپنے مشن کا آغاز کیا تھا، اب یہ 98 آ گیا ہے، 32 سال تو پورے ہو ہی چکے ہیں. پہلا میرا کام تھا دعوت رجول القرآن کا، جو آج تک چل رہا ہے. ایسا نہیں ہوا ہے کہ میں نے کوئی قدم اگلا ہٹایا ہو تو اس کام کو چھوڑ دیا ہو. اس 66 برس میں اپنی عمر کے میں نے جو 25 دن یہاں مشقت جھیلی ہے، اس سے پہلے امریکہ میں آدھا قرآن میں انگریزی میں بھی دورہ تو میں قرآن ریکارڈ کرا چکا ہوں، پورا مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب انگریزی میں ریکارڈ کرا چکا ہوں، 20-20 گھنٹے کے پروگرام ایک ایک گھنٹے کے چنگ میں ریکارڈ کرائے ہیں،
چھ گھنٹے کا پروگرام ہے ایمان کے بارے میں. ایمان کسے کہتے ہیں؟ دو گھنٹے کا جہاد, دو گھنٹے کا نفاق, دو گھنٹے کا شرک, اور آٹھ گھنٹے کا پروگرام خلافت کس کو کہتے ہیں؟ اور خلافت آج اگر دنیا میں قائم ہوگی تو اس کا پولیٹیکو سوشو اکنامک ڈھانچہ کیا ہوگا؟ یہ ویڈیو میں آڈیو بھی اویلیبل ہے. بہرحال یہ دعوت ریل قرآن کے, اس کے نتائج الحمدللہ بہت نکلے ہیں, براہ راست بھی نکلے ہیں. انجمنیں قائم ہوئی ہیں, لاہور کی مرکزی انجمن, پھر کراچی کی انجمن, پھر ملتان کی انجمن, پھر فیصل آباد کی انجمن, پنڈی کی انجمن, پشاور کی انجمن, انجمنیں قائم ہوئی. اکیڈمیز وجود میں آئی ہیں, لاہور کی اکیڈمی پہلے, پھر یہ اکیڈمی ہوئی ہے, اکیڈمی ملتان میں بن چکی ہے. قرآن کانفرنسز ہم نے منعقد کی ہیں, قرآنی تربیت گاہیں ایک ایک مہینے کی, چالیس چالیس دن کی, سات سات دن کی ہم وقت, یہ سب کیا. اور درس قرآن جو عوامی درس قرآن لاہور میں میرا ہوتا تھا جبکہ اتوار کی چھٹی ہوتی تھی, اس وقت میرا عوامی درس جو ہوتا تھا وہ پانچ سو سات سو آدمی اس میں ہوتے تھے. ایک مرتبہ ایک کتاب تقسیم ہوئی تو اس کی گنتی سے معلوم ہوگا کہ سات سو نسخے وہاں تقسیم ہوئے. اور اس کا ایک بالواسطہ بھی بڑا اچھا نتیجہ نکلا ہے, بہت سے ادارے اب قائم ہو گئے ہیں جو قرآن مجید کی دعوت, عربی زبان کی تدریس, جو ہم نے آج سے سن, یوں سمجھیے کہ یہ انجمن قائم ہوئی ہے سن 72 میں, 26 برس ہو رہے ہیں. ہم نے جو اصطلاحات مدع کی تھی قرآن کانفرنس سے, الحمدللہ وہاں ہو گئی. یہی اس طریقے سے عربی زبان کی کلاسز, اس میں بھی بالواسطہ الحمدللہ ہمیں اس کا فضل ملے گا, اس لیے کہ کام شروع ہم نے کیا. اس ضمن میں چاہوں گا کہ جو حضرات بھی جاننا چاہیں کہ اس میں کیا کچھ ہوا ہے, کس طور سے ہوا ہے, اس کا صغرا کبرا کیا ہے, اس کا پس منظر کیا ہے, اس کا ریشنلے کیا ہے, وہ میری ایک کتاب ہے. مجھے نہیں معلوم یہاں یہ کتابیں ہیں یا نہیں, لیکن یہ کہ دعوت ریڈیول القرآن کا منظر اور پس منظر یہ کتاب مطالعہ کریں جن صاحب کو بھی میرے کام کے اس پہلی شق سے کوئی دلچسپی ہے. اس کے ضمن میں آپ نے سن لیا ہے, یہاں پر بھی خواتین کے پروگرام بھی ہو رہے ہیں, ون ایئر کورس بھی شروع ہو رہا ہے, لاہور میں تو مسلسل ہو رہا ہے, امریکہ سے آ کے لوگ وہاں پر شریک ہو رہے ہیں اور ون ایئر کورس کر کر کے نوجوان جا رہے ہیں. الحمدللہ کہ وہاں پر ہمارا جو ہے اب انشاءاللہ کوئی اکیڈمی وہاں پر بھی شروع ہو جائے گی, یہ ہو رہا ہے امریکہ کے اندر. دوسرا کام جو میں نے کیا الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے, ایک مختصر لیکن منظم جماعت تنظیم بیعت کی بنیاد, ایک مردہ سنت کو زندہ کیا آپ نے. میرا دعویٰ یہ ہے کہ بنیاد کسی جماعت کی قرآن, حدیث, سنت, سیرت اور 1400 برس کی تاریخ جو ہماری مسلمانوں کی ہے, 1300 برس تک کم سے کم, کوئی اور بنیاد اجتماعیت کی ہے ہی نہیں سوائے بیعت کے. حضور نے کی بیعت, آؤ بیعت کرو میرے ہاتھ پر, آؤ مرنے کی بیعت کرو, یا پھر وہ بیعت جو عقبہ ثانیہ میں لی گئی تھی, بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعۃ فی العسر والیسر والمنصت والمکر. بڑی طویل حدیث ہے, وہ میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا. بھی ہم نے اسی کو اخذ کیا ہے, اختیار کیا ہے تنظیم اسلامی میں شمولیت کے لیے جو بیعت ہے وہی سے لیے. بہرحال ہم نے اس پر ایک کتاب, ایک جماعت مرتب کر دی ہے, ڈھانچہ بنا دیا ہے, نظام العمل بنا دیا اس کا. یہ نہیں ہے کہ بیعت کا مطلب یہ کہ اب آپ کو کچھ کہنے کا حق ہی نہیں. لاہور والا ہوا, حضور سے لوگ اختلاف کر لیتے تھے, حضور نے فرمایا تھا غزوہ بدر میں کہ کم یہاں لگا دو, لگا دیا گیا. پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ حضور اگر تو یہ وحی سے ہے تو ٹھیک ہے سراخوں پر, اگر آپ کی ذاتی رائے تو اجازت ہو تو ہم کچھ عرض کریں. فرمایا ہاں کہو, کہ ہمارا جو تجربہ ہے جنگی تجربہ, اس کی روح سے وہاں پر کیمپ ہو تو اچھا, فرمایا اٹھاؤ اکھاڑو کیمپ یہاں سے لگا دو. تو مشورہ شامل ہوں, پھر آپ ان سے مشورہ کرتے رہا کیجیے. قرآن مجید میں حضور کو حکم ہے, مشورہ بھی ہو سکتا ہے, اختلاف رائے بھی ہو سکتی ہے, ذاتی تنقید بھی کیجیے. ہمارے ہاں تنظیم اسلامی کے اندر سالانہ ایک اجتماع وہ ہوتا ہے جس میں جو شخص چاہے آئے اور مجھ پر ذاتی تنقید کرے, باقی شورا کا نظام اپنی جگہ پر ہے جو الیکٹڈ ہوتے ہیں لوگ. تو ایک یہ کہ اس اصول پر ایک جماعت بنا دینا جو صرف پیری مریدی کا دھندہ رہ گیا تھا, اسی لیے پہلے پہلے لوگ بڑے ہنسے یہ بیعت پر جماعت, لیکن یہ کہ اب وہ جماعت ہے الحمدللہ, اب وہ ایک اوپن انسٹیٹیوشن ہے اور اس کو ہم نے اس کے پورا نظام العمل بنا دیا ہے. اس میں اختلاف کی گنجائش ہے, اس میں اس طرح مشورہ ہوگا, اس طرح بات ہوگی. اور اس کے لیے 10 کتابچے ہیں چھوٹے چھوٹے, 50-50 60-60 صفحے کے, تنظیم کی بنیادی دعوت کو سمجھنے کے لیے وہ 10 کتابچے اس وقت یہاں نہیں ہوں گے, لیکن جس کا بھی ارادہ ہو جائے کہ سمجھنی ہے بات, ہم جہاں اور جماعتوں کو دیکھنا ہے اس کو بھی دیکھنا ہے, یہ بھی ایک جماعت ہے. میں یہ نہیں کہتا یہی ایک جماعت ہے,
جو بھی قافلے ہیں دیکھیے سب کو دیکھیے، لیکن اگر تنظیم کو سمجھنا ہے تو 10 کتابچے چھوٹے چھوٹے، عزم تنظیم، تنظیم اسلامی کا تاریخی پس منظر، تعارف تنظیم، نظام العمل، میرا ذاتی حساب کتاب کہ میں نے دنیا میں کتنی جائیداد بنائی ہے، کب شروع کیا تھا تو اس کے بعد سے میری روٹی کہاں سے چلی ہے، اب کیا صورت حال ہے، ایک ایک پیسے کا حساب دے دیا، وہ میرا حساب کم و بیش کے نام سے وہ پمفلٹ موجود ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے جن لوگوں کو اب سیریسلی بات کو سمجھ میں آ گئی ہو، سمجھ میں آئے کہ یہ میرا فرض ہے، عام ریسپانسبل، مجھے اللہ کی بندگی کرنی ہے جس کے لیے یہ کام لازم ہے، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرض ادا کرنا جس کے لیے لازم ہے، مجھے اس ملک کا حق ادا کرنا جس کے لیے یہ لازم ہے. یہ اگر آپ کو اپنے فرض کا احساس ہو جائے گا تو آپ تلاش کریں گے، جو تلاش کرے گا وہ پائے گا، جو زندہ یا زندہ. باقی میرا ایک ماضی بھی ہے، وہ ماضی یہ کہ میں جماعت اسلامی میں رہا ہوں 10 برس تحریک کے ساتھ، جماعت میں 3 برس اور 7 برس جمعیت طلبہ میں، جمعیت طلبہ میں ناظم اعلیٰ بھی رہا ہوں آل پاکستان، جبکہ یہ مشرقی اور مغربی پاکستان دونوں ایک ہی ملک تھے، اور جماعت اسلامی میں میں ایک ضلعی تنظیم کا امیر رہا ہوں، ضلع منگمری کا. بارہ یہ نوٹ کر لیجئے کہ وہ میرا ماضی ہے، اس سے مجھے اختلاف ہوا تو کیوں ہوا تھا، اس پر میری پوری کتاب موجود ہے. کوئی بدنیتی کا الزام میں نے مولانا مودودی پر نہیں لگایا، لیکن یہ کہ اختلاف ہوا تھا کہ الیکشن کے ذریعے سے بات سامنے آ چکی ہے، ہماری یہ ساری ایکسرسائز فیوٹیلیٹی ہے، ہمیں انقلابی طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے. وہ کتاب تحریک جماعت اسلامی ایک تحقیقی مطالعہ جو میں نے 25 برس کی عمر میں لکھی تھی، اور جماعت کا رکن تھا اس وقت تک، میں نکل کر نہیں لکھی ہے میں نے، وہ تو جس کو نوٹ آف ڈسنٹ ہوتا ہے، پارٹی ورکر ہے، ممبر ہے، اور وہ ڈس ریلیجن ہو گیا کسی وجہ سے، اختلاف ہو گیا ہے تو اپنی رائے ظاہر کرتا ہے نا، وہ میں نے پیش کی تھی. وہ کتاب بھی موجود ہے، لیکن اس کے بعد جس طریقے سے اس کی مس ہینڈلنگ ہوئی اس سارے اختلاف کی، اور پھر بڑے بڑے لوگ مولانا امین حسن اصلاحی صاحب، عبدالغفار حسن صاحب، عبدالجبار غازی صاحب، عبدالرحیم اشرف صاحب، کراچی کے شیخ سلطان صاحب، شیخ جمیل الرحمان صاحب، اور بہت سے، مولانا افتخار بلخی صاحب، یہ سب لوگ جو جماعت سے علیحدہ ہوئے، یہ حادثہ کیوں ہوا، اس پر بھی پھر میری ایک کتاب ہے، تاریخ جماعت اسلامی کا ایک گم شدہ باب. جنہیں میرے اس ماضی کو دیکھنا ہو، کچھ حقوق و شمار تو میرے بارے میں بڑے پروپیگنڈے کر دیے گئے ہیں اور جس کی وجہ سے حجابات سے قائم ہو چکے ہیں، لیکن اس کو دیکھنا، اسٹڈی کریں، معلوم کر لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو جائے. تیسرا کام جو الحمدللہ میں اللہ کا بڑا فضل و کرم اپنے اوپر مانتے ہوئے اس کا تذکرہ کر رہا ہوں، اسے کسی درجے میں بھی کوئی خود ستائی نہ سمجھیے، بلکہ آج ہی جو آپ نے آیت پڑھی ہے فاما بنعمت ربک فحدث، جو بھی نعمتیں ہوئی ہو ان کا تذکرہ کیا کرو. الحمدللہ کے منہج انقلاب نبوی کے اوپر ہر اعتبار سے اس کو بالکل واضح کر کے، اور اس سے ہم نے ایک پروسیس اخذ کیا ہے. ہم میں آپ سب سے کہوں گا اس کا مطالعہ کیجئے، سمجھ میں نہ آئے پھینک دیے اٹھا کر، کسی جگہ پر اختلاف ہو تو مجھے کیجئے بات. منہج انقلاب نبوی کتاب بھی ہے، کیسز بھی ہے، آڈیوز بھی ہے، ویڈیوز بھی ہے. چوتھے درجے میں ہم نے تحریک خلافت شروع کی تھی 1991 میں، میں نے یہی کراچی سے شروع کی، پھر اس کے بعد یہی کراچی میں خالد دینا ہال میں میں نے 4 دن لیکچر دیے خلافت کے موضوع پر، اور اس کے بعد اگرچہ پروگرام یہ تھا کہ اسے ایک عوامی موومنٹ چلایا جائے، لیکن ابھی فی الحال ہم نے محسوس کیا کہ لوگ کچھ ہلنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ ضرور دستخط کر دیتے ہیں، فارم پر کر دیتے ہیں، 2000 کا جلسہ ہے، 200 فارم ہمیں مل گئے، لیکن اس کے بعد ان کو ڈھونڈیے تو ملیں گے نہیں. لہٰذا وہ ہم نے صرف یہ رکھا، محدود کر دیا ہے کہ جو بیعت نہ کرنا چاہے ابھی اور تنظیم میں، تنظیم اسلامی میں شامل ہونا چاہے، تو وہ معاون تحریک خلافت ہو جائے. اور ایک ہم نے تحریک خلافت ایک بنائی ہے رجسٹرڈ باڈی، تاکہ خلافت سے متعلق جو بھی مواد ہے وہ لوگوں کو پہنچایا جائے. میں نے وہ اپنے خطبات جو ہیں وہ شائع کیے، ان کا فارسی میں ترجمہ کرایا ہے، خاص طور پر اس وقت افغانستان میں اور ایران میں شدت کے ساتھ ضرورت ہے کہ انہیں معلوم نہیں، کر بیٹھے ہیں وہ، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا چاہے کیسے. ہم ایران میں بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ جو ان کے خامنائی صدر جو ہیں، ان کے رہبر اور ان کے اور صدر کے مابین اختلاف ہے، سڑکوں تک پر وہ اختلاف آ گیا. یہ ڈوئلزم چل نہیں سکتا، ایک طرف انتخاب ہے، انتخاب سے ہو کے آ رہا ہے، ایک طرف وہ جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں. اور جیسے کہ آپ کو معلوم ہے خمینی صاحب نے، وہ جو پہلے صدر تھے بنی صدر صاحب، وہ شاید 98-99% ووٹ لے کر آئے تھے، خمینی صاحب نے ڈسمس کر دی، چھٹی ہو گئی. تو نظام کیا ہوگا، اسلامی خلافت کا نظام کیا ہوگا؟ میں ہو کے آیا ہوں پچھلے سال، اور وہاں کے علماء سے گفتگو ہوئی ہے، کنفیوز ہے. باقی یہ جو بےچارے ہمارے ساتھی افغانستان کے، ان پہ تو اکثر کی جدید تعلیم ہی نہیں ہے،
وہ بارہ کا جذبہ تھا، حالات ایسے تھے جس کی وجہ سے کہ انہوں نے جو بھی کچھ کیا ہے، اور طالبان کے پاس بہت بڑا علاقہ ہے، لیکن یہ انہیں بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ اسلامی نظام اب کیسے چلے گا، ماڈرن حالات میں ماڈرن سٹیٹ ہو، خلافت ہو، خلافت اصولی طور پر کیا تھی اور خلافت حضور کے دور میں کیا تھی اور خلافت اب کیا ہوگی، اس کو سمجھنا ہے دلیل کے ساتھ. اس کے لیے پیسہ چاہیے، اس کے لیے تعاون چاہیے، وہ کتابیں پھیلے چھپے. اس حوالے سے یہ چار شق ہیں میرے کام کے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. تھوڑی سی بات اور کر دوں، میرا تعلق ان سے ہے. دعوت رجول قرآن میں میں نے اپنے فکر کے، اپنی سوچ کے چار سورسز معین کیے. اولین فکر جو ہے میرے فکر پر جو بھی اثر پڑا ہے، وہ علامہ اقبال کی ملی شاعری کا ہے، اور ہائیسٹ بھی اسی کا اثر ہے، ان کا فلوسافیکل تھاٹ جو لیکچرز میں ہے، ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام. اس کے بعد مولانا مودودی کا تحریکی فکر، تحریک. اقبال مفکر تھے، وہ تحریک چلانے والے آدمی نہیں تھے. اگرچہ ابھی معلوم ہوا ہے ڈاکٹر برہان احمد فاروقی نے، ان کا انتقال ہوا ابھی شاید دو سال ہوئے ہیں، لیکن انتقال سے پہلے کتاب لکھ دی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ علامہ اقبال عمر کی آخری سٹیجز میں سن 35-36 میں بیعت کی بنیاد پر ایک جمعیت شبان المسلمین قائم کرنا چاہتے تھے، اور اس کا دستور بھی مرتب ہو گیا تھا. وہ ڈاکٹر برہان احمد فاروقی کی کتاب، اس کی تلخیص کر کے ہم نے شائع کر دیا، علامہ اقبال کی آخری خواہش. اس میں خط و کتابت ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں جو ریکارڈ میں موجود ہیں. لیکن بہرحال انہوں نے اپنی زندگی میں یہ کام شروع کر نہیں سکے. یہ کام مولانا مودودی نے شروع کیا، تحریک اٹھائی، جماعت بنائی. لیکن مولانا مودودی سے پہلے میرے نزدیک ابو الکلام بھی تھے. انہوں نے حزب اللہ بنائی تھی 1913 میں، اور وہ بیعت کی بنیاد پر تھی. اس حوالے سے یہ میرا ایک پس منظر ہے. اور تین اعتبارات سے پھر میں اپنا رشتہ جوڑتا ہوں شیخ الہند سے، وہ نوٹ کر لیجیے اچھی طرح. ایک تو یہ کہ شیخ الہند کا جو ترجمہ، اس پر جو تفسیری حواشی لکھے شبیر احمد عثمانی صاحب نے، یہ میرے لیے قرآن فہمی کا بہت بڑا سورس ہے. تفہیم القرآن بھی، تدبر قرآن بھی، لیکن تفہیم القرآن میں بھی ایک چیز جو ہے وہ تشنا ہے. اس میں دین میں تصوف کی جو چاشنی ہے، باطنی کیفیات، وہ اس میں نہیں آ رہی ہے. تحریکی ہے، زبردست تحریکی انداز ہے. تحریک میں وہاں سے لیتا ہوں، لیکن ایک اسلاف کے ساتھ جڑنا، اور ایک یہ کہ دین کا یہ باطنی روحانی جو اس پہلو ہے، یہ میں ان شیخین سے لیتا ہوں، شیخ الاسلام شبیر احمد عثمانی اور ان کے استاد شیخ الہند مولانا محمود حسن. پھر ابو الکلام کو شیخ الہند نے تجویز کیا تھا 1920 میں کہ اس کے ہاتھ پر بیعت کرو اور اسے امام الہند مانو. اور مولانا مودودی بھی الجمعیت کے اندر انہوں نے اپنی صحافت کا آغاز کیا تھا اسی وقت، جس زمانے میں کہ شیخ الہند اس کے صدر تھے. یہ سارے حقائق جو اس وقت بالکل نگاہوں سے چھپے ہوئے ہیں، یہ میری ایک کتاب ہے جماعت شیخ الہند اور تنظیم اسلامی، اس میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے. یہ بس اس لیے بتا رہا ہوں کہ جس کو بھی ان 25-26 دنوں کے اندر کوئی بھی تعلق کے خاطر قائم ہوا ہو، جو سیریسلی سوچنے کو تیار ہو، وہ ان چیزوں کا مطالعہ کرے. اب آخری بات ہے، من انصاری اللہ، کون ہے میرا مددگار اللہ کی راہ میں، اس مدد کی کیا کیا شکلیں ہو سکتی ہیں. سب سے پہلے تو یہ جو میرے فکر سے متفق ہو گئے، جو طریقہ کار ان کے سامنے آیا ہے اس کو انہوں نے مان لیا، اگر وہ مجھ سے واقف بھی ہیں اور مجھ پر اعتماد بھی کر سکتے ہیں تو تاخیر نہ کرے اور بیعت کرے اور تنظیم اسلامی میں شامل ہو جائے. اس بیعت کی وضاحت میں ابھی اس حدیث کے روح سے کروں گا بعد میں. یہ نہیں اگر اس سے کم تر ابھی آپ چاہتے ہیں کہ کوئی نسبتا کم تر معاملہ رہے، ابھی بیعت کے معاملے میں اتنا اقدام جو ہے فوری طور پر نہ ہو، تو یہاں کی انجمن خدام القرآن ہے، اس کے ممبر بنیے. بن یہ کورس شروع ہو رہا ہے، اس میں وقت نکالیے. آپ نے جو ہے مختلف پروفیشنل تعلیم کے اوپر کتنے کتنے سال لگائے ہیں، کوئی ایم ایس کر کے آتا ہے امریکہ سے، کتنے سال لگائے ہوتے ہیں؟ کیا ایک سال بھی نہیں نکال سکتے زندگی کا؟ اللہ پوچھے گا تم سب کچھ پڑھ لیا تم نے انگریزی پڑھ لی، تم نے اتنی پڑھ لی انگریزی کہ انگریزوں میں پڑھا دو، اور عربی اتنی بھی نہ سیکھی ہے تو میری کتاب کو براہ راست سمجھ سکتے. ہم نے ان کے لیے ون ایئر کورس شروع کیا ہے کہ جو لکھے پڑھے جاہل ہیں، اس اعتبار سے کہ ایک طرف پی ایس ڈی ہے، ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہے، دوسری طرف الف بے کے قرآن کی مانی گئی. ان کے لیے کورس ہے، اس میں آپ شامل ہو جو اس کا
کتاب کیا وغیرہ وہ شائع ہو چکا ہے وہ آپ کو مل جائے گا. نمبر تین تحریک خلافت جو ہے اس کی دو شکلیں ہیں. معاون تحریک خلافت وہ تنظیم اسلامی کے تابع ہوگا, تنظیم اسلامی کے ساتھ ہوگا لیکن بیعت کیے ہوئے نہیں ہوگا, جو بیعت کرتا ہے وہ رفیق کہلاتا ہے تنظیم اسلامی. اور دوسرا یہ کہ ہم نے ایک ایسی جماعت بنائی ہے جس میں کہ اس لٹریچر کو پھیلانے کے لیے ہمیں وسائل چاہیے, اس کی ممبر شپ ہے. جو شخص صاحب استطاعت ہے 500 روپے ماہانہ اگر وہ تحریک خلافت کو دے سکتا ہے تو وہ اس کا رکن بن لے گا, وہ ایک رجسٹرڈ باڈی ہے, اس کے سارے حساب کتاب جیسے انجمنوں کے ہوتے اس طریقے سے. یہ چار شکلیں ہیں کہ جس میں آپ میرے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں, شریک ہو سکتے ہیں. درجے وار میں نے وہ ساری باتیں آپ کے سامنے رکھ دی. اب آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو بیعت ہوتی ہے ہماری اس کے تین جز ہیں. پہلا جز وہ ہے کہ جو ہر شخص کرتا ہی ہے مسلمان, صرف بیعت کے وقت اسے شعوری طور پر تازے کرنا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسی پر تو ہماری دین کی بنیاد قائم ہے. لیکن تازہ کرنا کہ آج میں پھر شعوری طور پر گواہی دے رہا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اور محمد اس کے بندے اور رسول ہیں. نمبر دو استغفر اللہ ربی من کل ذنب, میں استغفار کرتا ہوں اللہ سے اپنے تمام گناہوں کا, اے اللہ اب تک جو کچھ ہوا معاف فرما دے. اور نمبر تین واتوب الیہ توبۃ نصوحا, اور پروردگار میں تیری جناب میں توبہ کرتا ہوں خلوص دل کے ساتھ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, پہلا حصہ یہ ہے. دوسرا حصہ انی اعاہد اللہ, میں اللہ سے عہد کرتا ہوں, یہ اللہ سے عہد ہے, بہ و شرح اللہ کے درمیان اور بندے کے درمیان ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنة, جنت اس کے پاس ہے وہ آپ کو دے گا, آپ سے وہ جان اور مال مانگ رہا ہے. وہ بیع کیا ہے؟ انی اعاہد اللہ, میں اللہ سے عہد کرتا ہوں. ان احجر کل ما یکرہ, ہر اس چیز کو چھوڑ دوں گا جو اسے پسند نہیں ہے. اجاہد فی سبیل ہی جو استطاعت, اور اپنی مقدور بھر اس کی راہ میں جہاد کروں گا. اس کے معنی کیا ہے؟ انفق مالی و عبداللہ نفسی, اپنا مال بھی خرچ کروں گا, جان بھی, وقت بھی صرف کروں گا. لے اقامت دین ہی و الاء کلمت ہی, اس کے دین کو قائم کرنے کے لیے اور اس کے کلمے کی سربلندی کے لیے. اب تیسرا حصہ آیا, ولی اجل ذالک, اس مقصد کے لیے ابایعک, میں آپ سے بیعت کرتا ہوں. یہاں سے ابو حدیث شروع ہو رہی ہے, ابایو کا علی السمع والطاعت, لیکن یہ کہ اس میں لفظ کا اضافہ کیا, فی المعروف, آپ کا ہر حکم سنوں گا اور مانوں گا بشرطے کہ شریعت کے خلاف نہ ہو, ود ان دی پیرامیٹر آف شریعہ. حضور سے جو بیعت کی تھی اس میں یہ الفاظ نہیں تھے, سمع والطاعت, اس لیے کہ حضور غلط حکم دے نہیں سکتے, معصوم تھے, جو حکم دیں گے مانیں گے. بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت, بس ہم نے اس میں اضافہ کیا, علی السمع والطاعت فی المعروف, شریعت کے دائرے کے اندر, فی العسر والیسر, اگر یہ شریعت کے دائرے کے اندر ہے تو چاہے مشکل ہے چاہے آسان مانیں گے. والمنشط والمکرہ, چاہے ہماری طبیعت آمادہ ہو اور چاہے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے, مانیں گے. وعلی اثرت علینا, اور چاہے ہم پر آپ دوسروں کو ترجیح دے دیں, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم پرانے ساتھی ہیں, آپ نے نو وارث کو امیر بنا دیا, نہیں, اٹس یور پریروگیٹو, یہ آپ کا اختیار ہے جس کو چاہے آپ بنائیں, ہم پر کسی کو ترجیح دے دیں. دیکھیے کس طرح باریک بینی سے جماعتی زندگی میں فتنے اٹھنے کے دروازے جو ہے سب ایک ایک کر کے حضور نے بند کیے. والا اللہ نازل امرہ لہ, اور جنہیں آپ امیر بنا دیں گے ان سے جھگڑیں گے نہیں, ان سے بھی تعاون کریں گے, ان کی اطاعت کریں گے. حضور نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصی اللہ, جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصا امیری فقد عصانی, جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی, اور جس نے میرے معین کردہ امیر کی مخالفت کی یا اس کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. اور آخری بات وعلى ان نقول بالحق اينما كنا لا نخاف في الله لومه لائم, ہم جہاں کہیں بھی ہوں گے حق بات ضرور کہیں گے, مشورہ دیں گے, صحیح دیں گے, اب اپنی بات جو ہے ود ہولڈ نہیں کریں گے, اپنے اوپینینس کو روکیں گے نہیں, حق بات کہیں گے, اپنی بات کہہ کر پھر ہم فارغ ہوں گے,
اس کے بعد یہ کہ جو فیصلہ امیر کا ہوگا اس کے مطابق اطاعت ہوگی. یہ بیعت ہے. اور اب آخر میں میں نے جو آیتیں شروع میں پڑھی تھی, درمیانی آیت کا ترجمہ تو میں نے کر دیا تھا, اس سے پہلے کی دو آیتیں اور اس کے بعد کی دو آیتوں کا ترجمہ اور سن لیجئے. یہ پکار جو آپ کے سامنے آئی ہے اس کے حوالے سے سنیے. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اہل ایمان, لبیک کہو اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر جبکہ وہ تمہیں پکارے جس چیز کے کہ تمہیں زندگی ملے گی. بظاہر بہت نظر آتی ہے غزوہ بدر سے پہلے, لیکن جس سے زندگی مل رہی ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. اور اگر حق کے واضح ہو جانے کے بعد انسانوں سے قبول نہ کرے تو ایک وقت آتا ہے اللہ حائل ہو جاتا ہے بندے کے اس کے دل کے درمیان. وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور پھر اسی کی طرف تم جمع کر دیے جاؤ گے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. اور ڈرو اس عذاب سے, اس فتنے سے, جب آئے گا تو صرف گناہگاروں کو لپیٹ میں نہیں لے گا, گندم کے ساتھ دھل بھی پسے گا. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اور جان لو اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے. پھر وہ آیت آئی تھی, واذکروا, ذرا یاد کرو, اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض تخافون ان يتخطفکم الناس فآواکم وایدکم بنصره ورزقکم من الطیبات لعلکم تشکرون. اور اس کے بعد کی دو آیات, یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول. اللہ اور اس کے رسول سے خیانت مت کرو, جو وعدہ کیا ہے سمعنا واطعنا اس کو پورا کرو. وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ, اپنی امانتوں کے اندر بھی خیانت نہ کرو. اور جان لیجئے ہمارے پاس یہ پاکستان سلطنت خدا داد سب سے بڑی امانت ہے اس وقت. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. اور جان لو تمہیں یہی ڈر ہے, اولاد اور مال صرف یہی روکتے ہیں, یہی بیڑیاں پڑی ہیں. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. جان لو کہ تمہارے اموال اور اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. اور یقیناً اللہ ہی کے پاس اجر عظیم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.